أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. وقال إمامنا حجة بن الحسن العسكري صلوات الله وسلامه عليه إنا غير مهملين لمراعاتكم ولا ناسين لذكركم ولولا ذلك لنزل بكم اللأواء واستلمكم الأعداء. برادران و خواہران ایمانی، آج المہدی سینٹر بروکلن نیو یارک میں تیسری امام مہدی علیہ السلام کانفرنس کا آغاز ہو رہا ہے. آج کی اس کانفرنس کا گول، ہدف، آبجیکٹو، مقصد یہ ہے کہ ہم المہدی فاؤنڈیشن کا انٹروڈکشن کروائیں، تعارف کروائیں اور اس کے پروجیکٹس پر بحث کریں اور آؤٹ ریچ پروگرام کے تحت اپنے بہن بھائیوں سے یہ گزارش کریں کہ وہ اس نوبل پروجیکٹ میں، بلکہ فاؤنڈیشن کے نوبل پروجیکٹس میں دامے درہم سخن قدم تعاون فرمائیں. المہدی فاؤنڈیشن انک ٹیکس ایگزمپٹ، ناٹ فار پرافٹ، ریلیجس نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے جو 1996 میں نیو جرسی میں رجسٹر کرائی گئی. بعد میں اس کے 2 چیپٹرز نیو یارک اور پینسلوینیا میں رجسٹر ہوئے. اس وقت المہدی فاؤنڈیشن انک امریکہ میں 3 اسٹیٹس میں لیگلی کام کر رہی ہے اور لیگل ہے اور رجسٹرڈ ہے. فیڈرل گورنمنٹ سے، IRS سے ٹیکس ایگزمپشن 501(c)(3 ہمیں حاصل ہے، جس کے تحت آپ کی تمام رقوم ٹیکس سے مستثنا ہوتی ہے. نیو جرسی میں ہم نے مومنین اور مومنات کے تعاون سے ایک سینٹر خرید کیا تھا، جس کی ٹیکنیکل پرابلمز کی وجہ سے ہمیں وہ فروخت کرنا پڑا اور اس کی جو رقم ہمیں ملی تھی وہ ہم نے ڈاؤن پیمنٹ دے کر بروکلن کا یہ سینٹر خرید کر لیا، المہدی سینٹر، جس میں آج آپ تشریف فرما ہیں اور جس میں آج یہ کانفرنس جاری ہو ساری ہے. نیو یارک میں جہاں آپ اس وقت کانفرنس میں موجود ہیں، یہ فل ٹائم اسلامک سینٹر ہے. اس کو ہم نے مسجد کا درجہ نہیں دیا، البتہ ایکٹنگلی، عملی طور پر یہ مسجد ہی ہے، اس لیے کہ 5 وقت کی نماز جماعت یہاں پر ہوتی ہے. جمعہ اور جماعات اوکیجنل بھی ہوتی ہیں اور محافل و مجالس، سنڈے اسکول، کاؤنسلنگ کلاسز، خواتین کے پروگرام،
उज़्बेक कम्युनिटी के प्रोग्राम, हिंदुस्तान पाकिस्तान की कम्युनिटी के प्रोग्राम, इंग्लिश में वर्कशॉप्स, लेक्चर्स, दुरूस कुरान, सेमिनरी स्टडी, हौज़ा इल्मिया की स्टडी सब यहाँ होती है। क्योंकि न्यू जर्सी में हमने सेंटर फ़रोख्त कर दिया था, तो उस वक्त से हम एक यूनिट रेंट करते हैं जिसमें हमारी सेमिनरी क्लासेस पढ़ाई जाती हैं, और वो बिहम्दिल्लाह आज तक जारी और सारी हैं। अल्लाह के फजल करम से अमसला से लेकर किफ़ाया तक और खुलासतुल खारिज, ये बिहम्दिल्लाह हौज़ा इल्मिया अल महदी बेस जो न्यू जर्सी में है और जिसकी ब्रांचेस पेंसिल्वेनिया और न्यूयॉर्क में हैं, ये कोर्सेज पढ़ाए जा चुके हैं। बल्कि कुछ सतूह और अदबियात के कोर्सेज कई बार भी पढ़ाए जा चुके हैं। उर्दू में इस वक्त जो आखिरी किताबें हैं वो रिकॉर्ड कराई जा रही हैं। उसूलुल फ़िक़्ह, शरह-उल-उलमा, मकासिब और किफ़ाया, ये उर्दू ज़बान तलबा के लिए बिहम्दिल्लाह इस वक्त हम न्यूयॉर्क से, जहाँ से आपसे बात कर रहे हैं, जो ऑनलाइन भी हमें देख सुन रहे हैं, यहाँ पर यह क्लासें बाकायदा जारी हैं। अभी थोड़ी देर पहले ही बल्कि मैंने किफ़ाया की क्लास पढ़ाई थी, जो अहवाल लफ्ज़ हैं, और ये क्लासेस हमारी इतनी पॉपुलर हैं कि क्लास पढ़ाने से लेके फजर की नमाज तक 40 से 50 लोग नजफ़ और कुम के और दुनिया भर के ये क्लासेस पढ़ चुके होते हैं। लिहाजा अल-महदी फाउंडेशन ने एक तरफ तो एकेडमिक जो सर्विसेज दी, उनमें एजुकेशन है। संडे स्कूल्स में हमने कोर्सेज बनाए, जो कोर्सेज आज चल रहे हैं। इसी तरीके से हमने हज के लिए बुक्स लिखी इंग्लिश में, उर्दू में। सीरत मासूमीन पर इंग्लिश में बुक्स बाकायदा लिखी और उनकी ज़ीराक्स कॉपीज़ भी सैकड़ों की तादाद में तकसीम की। उर्दू की भी कम अज़ कम इस वक्त तक 40 किताबें उर्दू की प्रिंट हो चुकी हैं। और अच्छी खबर आपके लिए ये है कि अमसला से किफ़ाया तक शुरूह सारी की सारी मैंने लिख दी हैं, जो कुम में छप रही हैं उर्दू ज़बान के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह, ये तारीख़ में किसी ने काम उर्दू ज़बान में नहीं किया। अल्लाह ने ये इज़्ज़त मुझे दी है जो अमसला से किफ़ाया तक पूरा कोर्स, यानी बिगिनर्स से लेकर इज्तिहाद की वादी तक का पूरा कोर्स मैंने उसकी शुरू बिहम्दिल्लाह लिख दी हैं। और यही मेरी ख्वाहिश है कि अमसला से किफ़ाया तक जो वीडियो और ऑडियो है, ये भी दुनिया भर के सामने पेश कर दी जाए। किफ़ाया, मकासिब, लुमा, उसूल फ़िक़्ह जारी है, और इससे पहले हम सुयूती तक तकरीबन काफ़ी हद तक हम रिकॉर्ड कर चुके हैं। तो आज आपको इस कॉन्फ्रेंस में ज़हमत देने का असल हदफ ये है क्योंकि इमाम अलैहिस्सलाम की विलादत की शब करीब है, और सिर्फ ये मकसद था कि आज हम अपना इंट्रोडक्शन करा दें और फिर सारी दुनिया से, ख़ास तौर पे अमेरिका और कनाडा से, ख़ास बिलअख़स अमेरिका से दरख्वास्त करें कि हमारे साथ दामे दिरमे सुखने कदमे तामुन किया जाए। मैं आप हज़रात व ख़वातीन का शुक्र भी अदा करता हूँ, शुक्रिया भी अदा करता हूँ, और अल्लाह की ज़ात का और मोहम्मद व आले मोहम्मद का शुक्र व शुक्रिया भी अदा करता हूँ, इसलिए कि अल्लाह ने अहले बैत के सदक़े में और आपके तामुन से तौफ़ीक़ बख्शी कि थोड़े वक्त में 1996 से लेकर आज तक जो खिदमात अंजाम दी हैं, ये अरबों डॉलर के साथ भी नहीं दी जा सकती थी बिहम्दिल्लाह, जो हमने हज़ारों डॉलर के साथ अंजाम दी। पेंसिल्वेनिया में हमारा एक सेंटर मौजूद है, अल कुरान सेंटर के नाम से। वो भी हमने रेंट पे लिया हुआ है, मगर इंशाअल्लाह हम इसी साल 2019 में उसको ख़रीद कर लेंगे। वहाँ उसकी डोनेशन मुहिम शुरू हो चुकी है, और बाहर से उम्मीद है कि वहाँ के लिए डोनेशन नहीं मांगना पड़ेगा। तो वह यह सेंटर भी अल्लाह के फजल करम से ख़रीद लिया जाएगा। मालिक से बात हो गई है, उनको
कुछ पैसे दे रहे हैं, कुछ वो पर्सनल मॉर्गेज दे रहा है, जो इंशाअल्लाह क्लोजिंग हो जाएगी। वहाँ पर हमारे पास फुल टाइम सेंटर है, अल कुरान सेंटर, जिसमें जुमा, सैटरडे स्कूल, थर्सडे के आमाल, दुरूस, मजालिस, महाफिल, रमज़ान पूरा, मुहर्रम सफ़र 8 रबीउल अव्वल तक, और आयाद में महाफिल और ताज़ियत के दिनों में मजालिस बरकरार हो रही हैं। और माशाल्लाह वो सेंटर अपने 10 साल से ऊपर का वक्त कामयाबी के साथ पूरा कर चुका है। और हमें ये फ़ख्र है कि उस सेंटर में हमने क्रिश्चियंस को, ज्यूज़ को, हिंदुओं को, सिखों को और अहले बैत से ताल्लुक़ न रखने वालों को कन्वर्ट किया है। और बहुत बड़ी तादाद है, हत्ता कि इसी सेंटर की बरकत से, अल कुरान सेंटर की बरकत से, हमने बेहम्दुलिल्लाह पादरियों को भी कन्वर्ट किया। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। वहाँ की जो सर्विसेज है वो जारी और सारी है। वहाँ हमारा एक इस्लामिक इंस्टीट्यूट ऑफ थियोलॉजी है, जो हम मौलाना जो लोग बनते हैं उनको हम शरउलमा तक तालीम देते हैं वहाँ पर, और रसाइल और मकासिब भी हमने वहाँ पढ़ाई है। हम उनको मास्टर का जो सर्टिफिकेट देते हैं, उस सर्टिफिकेट पर वो हमारे स्टूडेंट्स जेलों में चैपलिन के तौर पर, हॉस्पिटल्स में चैपलिन के तौर पर, और कॉलेजेस और स्कूल्स में एज अ टीचर और लेक्चरर काम कर रहे हैं। वहाँ का जो हमारा हौज़ा इल्मिया है वो अरबी और फ़ारसी में है। उसकी क्लासेस वंस अ वीक होती हैं। अरबी के अंदर शरउलमा तक और फ़ारसी के अंदर मकासिब तक बेहम्दुलिल्लाह वहाँ हम रसाइल और मकासिब तक पढ़ा चुके हैं। अरबी के अंदर खुलासतुल खारिज भी पढ़ाया है अल्लाह के फजल करम से नजफ़ अशरफ के तलबा को। न्यू जर्सी का जो प्रोजेक्ट है उसमें रेंट की जगह पर हम क्लासेस पढ़ाते हैं। और मुझे ये बताने में बड़ी खुशी है कि बहुत सारे मेरे तलबा अल्हम्दुलिल्लाह कुम और नजफ़ में भी हायर एजुकेशन के लिए गए हुए हैं। और बहुत सारे मेरे तलबा ने पंजाब यूनिवर्सिटी से बीए और एमए भी कर लिया है मेरे पास तालीम हासिल करने के बाद। ख़ुद हमारे पास भी जो तलबा पढ़ते हैं शरउलमा और उसूल फ़िक़्ह जो पढ़ लें, उनको हम पंजाब यूनिवर्सिटी से मास्टर की डिग्री दिलवा सकते हैं, क्योंकि हम एफिलिएटेड हैं उस वफाकुल मदारिस अशिया के सिस्टम के साथ जो बाकायदा रिलेटेड है पंजाब यूनिवर्सिटी के साथ। और वो डिग्री बाकायदा तमाम इंस्टीट्यूट्स में एक्सेप्टेबल है। न्यू जर्सी में हमारा एक और प्रोजेक्ट बेस करता है, वो है अल महदी टीवी, जिसकी ब्रांचेस पेंसिल्वेनिया में भी है और न्यूयॉर्क में भी है। और ये 24 घंटे का टीवी है, इंटरनेट बेस्ड है, मगर जादू, शावा, बीटीवी और ऐप के ज़रिए एप्पल स्टोर में और गूगल प्ले स्टोर में ऐप्स अवेलेबल हैं। और वेब पेज के ऊपर भी इन नशरियात को 24 घंटे देखा सुना जा सकता है। और मुझे कल मेरे एक दोस्त ने खातून जन्नत सेंटर में ये बात बताई, ये मलिक शाहिद साहब यहाँ तशरीफ़ फरमा है, इनके भी वो दोस्त हैं इत्तेफाक से। उन्होंने मुझे बताया कि आपकी जो इस वीक की रेटिंग थी टीवी की, वो 1.5 लाख व्यूअर थी एट ए टाइम। हमारा जो प्रोग्राम होता है 1.5 लाख लोग एट ए टाइम देखते हैं उसको। मेरे ख्याल में ये इतनी बड़ी रेशो है कि अगर इसमें थोड़ी सी और मेहनत की जाए तो ये टीवी चैनल बहुत टॉप पे जा सकता है। इसमें रिकॉर्डेड प्रोग्राम्स होते हैं, इसमें लाइव प्रोग्राम्स भी हमारे होते हैं, दुरूस अखलाक होते हैं, दुरूस फ़िक़्ह होते हैं, इसके अंदर नस्ल बचाओ मुहिम के प्रोग्राम होते हैं,
ओकेजनल प्रोग्राम होते हैं, जैसे लैलतुल बारात आ रही है तो उस पर पूरा प्रोग्राम करेंगे, बताएंगे कि इसमें क्या पढ़ना चाहिए, क्या फ़ायदा है। रमज़ान आएगा, रमज़ान के प्रोग्राम, हज का मौका होगा, लब्बैक के प्रोग्राम, अयाम अज़ा आएंगे, लब्बैक या हुसैन के प्रोग्राम। मैं जब ट्रैवल करता हूँ फ्लोरिडा तक, कैलिफोर्निया तक, कनाडा तक, टोरंटो में, दूर दूर की दूर दूर के शहरों तक, टाउनशिप्स तक, तो मुझे नहीं याद कि मुझे किसी ने ना बताया हो कि हम आपका टीवी चैनल देखते हैं। ये बिल्कुल गरीबाना तरीके से, आपको ये सुन के हैरत होगी कि इस वक्त टोटल हमारा अल महदी टीवी का जो खर्चा है, सारे खर्चे घटा के हमने इसको 3,000 रुपये हम ले आए हैं, और किसी महीने मुझे $500 नहीं मिले। $250 मैं मेहनत मजदूरी करके या कर्ज उधार उठा के चलाता हूँ। मगर बेहम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है कि अल्लाह के फजल करम से ये जो बहुत एग्रेसिव अंदाज में टीवी चैनल शुरू हुआ था इन जादू वगैरह के बॉक्सेस पर, इसने भी आलमोस्ट अपने 9 साल मुकम्मल कर लिए हैं। और वैसे ये सर्विसेज हमारी तकरीबन 12 साल से जारी हो सारी है। एक दिन के लिए टीवी बंद नहीं हुआ, मगर ये कि हमें इसमें थोड़ी सी मुआवनत की ज़रूरत है ताकि हम इस सिलसिले को भी आगे बढ़ा सकें। जहाँ तक अल महदी सेंटर का ताल्लुक़ है, इसमें हमारा माशाल्लाह जो बहुत बड़ा काम है वो ये है कि 5 वक्त की नमाज हमेशा होती है। यहाँ बाकायदा एक आलिम दीन रखे हुए हैं जो 4 नमाजें पढ़ाते हैं, एक और शागिर्द रखे हुए हैं जो फजर की नमाज़ पढ़ाते हैं। मैं खुद होता हूँ तो मैं खुद पढ़ाता हूँ, वरना यहाँ नमाज बाकायदा होती है। आज बल्कि ज़ोहर की जो नमाज थी, मैं तो नहीं था मगर मुझे बताया गया कि आज इस साल की सबसे बड़ी नमाज थी। बहुत ज़्यादा लोग आज नमाज में मौजूद थे, अहले सुन्नत भी उसमें आते हैं, और दिन भर इस जगह शब तक अहले सुन्नत का तांता बना रहता है, वो आते रहते हैं। आज तो क्योंकि छुट्टी का दिन है लिहाजा आपको नज़र नहीं आएंगे। अगर आज वीकडे होता तो अब तक 5, 7, 8, 10 लोग नमाज पढ़ के जा चुके होते, और आप में से अक्सर लोगों ने देखा भी होगा जब आप आए हैं। तो हमारी तरफ से कोई पाबंदी नहीं, कोई हाथ खोल के नमाज पढ़े या हाथ बांध के नमाज पढ़े। अल्हम्दुलिल्लाह यही मस्जिद का खोलना, इदारे का खोलना, और इस तरीके से ओपन हार्ट फीलिंग्स के साथ लोगों को अहले बैत के मज़हब की तरफ बुलाना, ख़ुद ये एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है। और बेहम्दुलिल्लाह अल महदी फाउंडेशन को अल्लाह ने ये इज़्ज़त बख्शी। और मैंने उससे पहले भी 1990 से मैंने ये काम शुरू किया था, मगर उसका नाम अल महदी फाउंडेशन नहीं था। तो 2843 लोग आज तक मेरे हाथ पर शिया मज़हब कबूल कर चुके हैं। इनमें क्रिश्चियन भी हैं, ज्यूज़ भी हैं, हिंदू भी हैं, सिख भी हैं, दाहरिये भी हैं, बुद्ध मत वाले भी हैं, एथियस्ट जो दाहरिये होते हैं वो भी हैं, और इनमें वो भी हैं जो दुश्मनान अहले बैत थे, और उन्होंने हमारी तालीमात के ज़रिए, आर्टिकल्स के ज़रिए, किताबों के ज़रिए, टीवी प्रोग्राम्स के ज़रिए, ऑनलाइन सर्विसेज के ज़रिए, दुरूस कुरान के ज़रिए, दुरूस अखलाक के ज़रिए, जो ऑनलाइन प्रोग्राम होते हैं लाइव, उनके ज़रिए, हमारे मेल मुलाकात से, हमारी एथिकल वैल्यूज़ से, हमारे आउटरीच प्रोग्राम से, बेहम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ने इज़्ज़त बख्शी कि 1990 से लेकर आज तक 2019 में जब आपसे मैं 20 अप्रैल को बात कर रहा हूँ, तो अल्लाह के फजल व करम से 2843 लोग शिया मज़हब कबूल कर चुके हैं, अली वलीउल्लाह पढ़ चुके हैं। बल्कि इस वक्त भी एक साहब यहाँ मौजूद हैं जिन्होंने कल बाकायदा कन्वर्जन कल उनकी हुई है। हालांकि वो हैं शिया ही, उन्होंने बताया है, मगर उन्होंने कहा है कि शक है किसी को, तो हमने फिर भी उनको कन्वर्ट किया है। हमने कहा कोई बात नहीं, हो सकता है आप ढीले ढाले शिया हों तो हम आपको ज़रा टाइट शिया कर देंगे। हमारे प्रोजेक्ट्स में बेहम्दुलिल्लाह अगर आप
غور سے دیکھیں تو خود یہ آؤٹ ریچ پروگرام ہی ایسا پروگرام ہے کہ جو واقعاً ایک بہت بڑی سروس ہے۔ ایک اور سروس جس کا ذکر میں آج کروں گا وہ یہ ہے کہ یہ جو شیعوں کو اسائلم مل رہی ہے امریکہ میں، ہزاروں لوگ شیعہ جو گرین کارڈ حاصل کر چکے ہیں، اس میں بھی بنیادی طور پر جو محنت تھی وہ میری اور میرے شاگرد اور بہت ہی محترم الحاج سید محمد اصغر نقوی نجفی کی تھی۔ میں اور یہ دونوں گئے تھے فلوریڈا، تو وہاں پر ہم نے 45 منٹس کی میری بریفنگ ہوئی تھی، سید صاحب اس کے گواہ ہیں۔ اس بریفنگ کے بعد جج نے یہ کہا تھا اور اس نے یہ تسلیم کیا تھا کہ شیعہ بہت مظلوم ہیں، ان کو باقاعدہ اسائلم ملنی چاہیے، اور بحمداللہ اس وقت سے آج تک ہزاروں شیعہ اسائلم لے چکے۔ یہ بھی ایک المہدی فاؤنڈیشن کی سروس ہے بحمداللہ، جو اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے پرووائڈ کی ہے۔ یہ غلط فہمی بھی آپ دور فرما لیں، ہم نے کسی بھی سنی بھائی یا بہن کو شیعہ بیس پر امیگریشن نہیں لینے دیا، اور نہ ہی ہم نے کبھی ویریفائی کیا ہے۔ ہمارے سامنے باقاعدہ وہ حلف لیتے ہیں، اگر حلف لینے کے بعد باقاعدہ وہ شیعہ مذہب اختیار کرتے ہیں بغیر کسی اکراہ اور اجبار کے، بغیر کسی لالچ کے، اور پھر ہم ان کو مانیٹر کرتے ہیں کہ وہ نماز ہاتھ کھول کے پڑھ رہے ہیں، مجلسوں میں آ رہے ہیں، ماتم وغیرہ کر رہے ہیں، تب جا کے ہم ان کو لیٹر دیتے ہیں۔ اور ہمیں یہ بھی حق حاصل ہے کہ اگر کوئی غلط لیٹر لے گا تو ہم گورنمنٹ کو شکایت بھی کر سکتے ہیں الحمدللہ، کیونکہ ہمارے دوست احباب جو کام نہیں کرتے وہ صرف پروپیگنڈا کرتے ہیں، تو یہ بھی پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ شاید غیر لوگوں کو امیگریشن دلوایا جا رہا ہے، تو الحمدللہ غیر لوگوں کو کوئی نہیں دلوایا جا رہا۔ جو اہل سنت کنورٹ ہونا چاہتے ہیں بسم اللہ وہ کنورٹ ہو سکتے ہیں، دل سے کنورٹ ہوں گے، گرین کارڈ کے لیے کنورٹ نہیں ہوں گے۔ اور جتنے اہل سنت آج تک کنورٹ ہوئے ہیں ایک بندہ واپس نہیں گیا ہے، میں ہاتھ کھڑا کر کے اس بات کو کہہ رہا ہوں، اگر کوئی بندہ واپس گیا ہو تو میں اس کا ذمہ دار ہوں الحمدللہ۔ یہ چھوٹی سی سمجھنے کی ہسٹری ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے۔ آپ یہ بھی ذہن میں رکھ لیجئے کہ ہمارے پاس تمام مراجع کے اجازے موجود ہیں۔ آیت اللہ العظمیٰ سید علی سیستانی، آیت اللہ العظمیٰ سید علی خامنائی، آیت اللہ العظمیٰ حافظ بشیر حسین نجفی، اور دیگر آیات کرام جن میں آغیون مثلاً مکارم شیرازی ہیں، جعفر سبحانی ہیں، ان سب کے اجازے ہمارے پاس موجود ہیں، مگر ان کے کیونکہ یہاں زیادہ مقلد نہیں اس لیے ہم ان کا تذکرہ یہاں نہیں کر رہے۔ زیادہ تر جو لوگ مقلد ہیں آغا سیستانی کے ہیں، آغا خامنائی کے ہیں، یا ہندوستانی پاکستانی بھائی آغا بشیر کے ہیں۔ تو آغا مکارم کے بھی کچھ ہیں، تو ان کے بھی ہم الحمدللہ وکیل ہیں، ہمارے پاس ان کا بھی وکالت نامہ ہے۔ تقریباً میرے پاس تمام مراجع کے وکالت نامے اور اجازت نامے موجود ہیں۔ اگر کوئی بھی بھائی بہن ہمیں خمس دینا چاہتا ہے تو ہم خمس لینے کے مجاز ہیں، آپ کو ہم رسید دیں گے باقاعدہ۔ تو اس میں سبب میں یہاں کروں گا، پھر میں آپ سے گزارش کروں گا تھوڑا تھوڑا۔ یہ اصل میں آج کی جو کانفرنس ہے اس میں زیادہ لوگوں کو پرپزلی نہیں بلایا گیا، مقصد یہ تھا کہ تھوڑا سا انٹروڈکشن کرانا ہے، اور پھر اس جو آج کی کانفرنس ہے اس کو آن لائن یوز کر کے لوگوں کو انوائٹ کرنا ہے۔ آج کی جو یہ کانفرنس مختصر جو رکھی گئی ہے، چند لوگوں کو میں نے بلایا ہے، ان میں سے کچھ لوگ آ گئے ہیں، کچھ امید ہے کہ آ جائیں گے تھوڑی دیر میں۔ بہت زیادہ لوگوں کو میں نے اس میں بلایا نہیں ہے، آپ اسے پریشان نہ ہو کہ لوگ کم ہیں، تو لوگوں کو میں نے جان بوجھ کر بلایا نہیں، کیونکہ میں یہ چاہتا تھا ایک دفعہ صحیح پروجیکٹ بیان ہو جائے۔ جو پہلی کانفرنسز ہوئی ہیں ان میں صحیح ہم مقصد بیان ہی نہیں کر سکے، جیسے مجھے ٹائم ہی نہیں ملا بالکل۔ سب سے پہلی کانفرنس میں مجھے شاید سید صاحب گواہ ہیں 1 منٹ ملا تھا، اور دوسری کانفرنس میں آپ گواہ ہیں شاید مجھے 2 منٹ ملے تھے۔ تو اب 1 منٹ میں اور 2 منٹ میں گفتگو ہو نہیں سکتی، تو میں نے بڑے آسان انداز میں مناسب سمجھا کہ بریفلی ہم یہ بتا دیں۔ میں اس کو
रिव्यू कर देता हूं और उसके बाद फिर आपसे ओपिनियन भी लेंगे और फिर आप उसमें कमेंट्स भी दे सकते हैं। मैं इसको, जैसे हमारा तरीका होता है हौज़े का, कि अब तक जो मैंने कहा है, अल महदी फाउंडेशन ये टैक्स से मुस्तस्ना इदारा है, ये गैर सियासी है, ये सिर्फ मजहबी है, सोशल और रिलीजियस ये इदारा है। ये मसलन कभी हम अल महदी फाउंडेशन से डेमोक्रेट को या रिपब्लिकन को प्रमोट नहीं करेंगे, क्योंकि ये टोटली तौर पे मजहबी इदारा है। इस इदारे में असल हदफ हमारा ये है, जब मैं इस मुल्क में आया था तो मेरी ये ख्वाहिश थी, मैं महदिया ईरान से बहुत इम्प्रेस था, जहाँ आगे शेख अहमद काफ़ी लोगों को इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का आशिक बनाते थे, आरिफ बनाते थे, और मैंने उनसे मुतासिर होकर, महदिया तेहरान से मुतासिर होकर मेरी ख्वाहिश थी कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के पाक नाम का कोई इदारा कायम किया जाए, इसलिए कि हम उनके दौर में रह रहे हैं। और आप हैरान होंगे, जब मैं अमेरिका आया तो उस वक्त एक इदारा भी इमाम महदी के नाम पर नहीं था, इसलिए मैंने इसका नाम रखा अल महदी फाउंडेशन। अगरचे काम तो मैंने 1990 से ही शुरू कर दिया था, मगर मैंने इसकी जो रजिस्ट्रेशन कराई वो 1996 में कराई, और अल्लाह के फजल करम से न्यू जर्सी बेस्ड ये फाउंडेशन है। वहाँ पर हमारा हौज़ा इल्मिया चल रहा है, वहाँ हमारा अल महदी टीवी चल रहा है, वहाँ से हमारी अल कुरआन अकेडमी चल रही है, जो ऑनलाइन तालीम देती है, जो लोगों को तजवीद के अहकाम सिखाती है। हमारे असातिज़ा में नजफ़ और कुम के फ़ुज़ला भी शामिल हैं। हमारे असातिज़ा में हमारी जो बहनें हैं, शहीदों की बेवगान और शहीदों की बेटियां यतीम, वो भी शामिल हैं। इससे हम गरीबों की मदद भी करते हैं। अल कुरआन अकेडमी से ये भी बेस है न्यू जर्सी के अंदर। वहाँ हमने एक और प्रोजेक्ट शुरू किया है ऑनलाइन, फ़िलहाल इमाम बारगाह का। आप हैरान होंगे कि इमाम बारगाह नाम का इदारा अभी तक पूरे अमेरिका में मौजूद नहीं। ये सबसे पहले अल्लाह ने मुझे इज़्ज़त बख्शी, मैंने इमाम बारगाह को रजिस्टर कराया न्यू जर्सी में, और इंशाअल्लाह फ़िज़िकली भी इमाम बारगाह न्यू जर्सी में अल्लाह करेगा, अल्लाह हमें तौफीक देगा और हम बनाएंगे। फ़िलहाल हमने रजिस्ट्रेशन कराई हुई है। तो ये प्रोजेक्ट्स हमारे जो एक्टिवली न्यू जर्सी में काम कर रहे हैं, उनमें सबसे बड़ा प्रोजेक्ट हौज़ा इल्मिया का है। दूसरा अल महदी सेमिनरी के नाम से ये रजिस्टर्ड है, और हमने इज़लिन में हमारा एक ऑफिस है जो हमने रेंट किया हुआ है। वहीं पर उसी स्वीट के अंदर हमारा अल महदी टीवी भी चल रहा है। अल कुरआन अकेडमी को भी हम वहीं से चलाते हैं। ये इंटरनेशनल लेवल पे है, पूरी दुनिया के लेवल पे है। ये 3 प्रोजेक्ट हमारे चल रहे हैं, और चौथा ऑनलाइन इमाम बारगाह का प्रोजेक्ट भी चल रहा है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है पेंसिल्वेनिया का, पेंसिल्वेनिया में अल कुरआन सेंटर, ये हिंदुस्तान पाकिस्तान बेस्ड शिया भाई बहनों के लिए इदारा है, इमाम बारगाह है, इस्लामिक सेंटर है। इसमें माशाल्लाह सर्विसेज जारी और सारी हैं। 10 साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है, अल्लाह के फजल करम से वहाँ सर्विसेज जारी हैं। वहाँ पर हमारा एक इस्लामिक इंस्टीट्यूट ऑफ थियोलॉजी है, जो पहले मैं अर्ज़ कर चुका हूँ, जहाँ मास्टर के सर्टिफिकेट तक हमारी एजुकेशन होती है, हम तालीम देते हैं। और साथ ही हमारा हौज़ा इल्मिया है, ज़्यादातर वो अरबी और फ़ारसी के अंदर है। कोर्स सिलेबस निसाब मैं पहले अर्ज़ कर चुका हूँ। ये बिहम्दिल्लाह वहाँ पर सर्विसेज कायम है। एक और हमारी सर्विस है इस्लामिक कुरानिक रिसर्च एकेडमी, इकरा के नाम से हमने एक इदारा रजिस्टर किया हुआ है। इस इकरा के ज़रिए हम वहाँ की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, पेंसिल्वेनिया की, ख़ास तौर पे फिलाडेल्फिया की, उनमें हम काम करते हैं। जो गैर मुस्लिम हैं उनके अंदर, कि उनको हम अरबी के बग़ैर ट्रांसलेशन कुरान का देते हैं, और उनको हम इस्लाम की बुक्स देते हैं। उससे भी हमारे यहाँ बहुत कन्वर्जन हुई है। बल्कि इस दर्जा हमारा ये प्रोजेक्ट बढ़ा
کہ میرے ایک شاگرد نے سید عتیق عبادی نے وہاں پر امام مہدی سینٹر قائم کیا. الحمدللہ IMC وہ کافی عرصے تک کام کرتا رہا. میری توجہ نہ دینے کی وجہ سے اور کچھ مالی مشکلات کی وجہ سے فی الحال وہ پینڈنگ ہے، مگر وہ بھی ہمارا پروجیکٹ ہے. اس سے ہم نے بہت لوگوں کو کنورٹ کیا ہے، کانفرنسز بھی ہوئی ہیں، اس سے ہمارے ڈائلاگ ہوئے ہیں. جو کرسچن اور جیوز سب سے ٹاپ پہ ہیں اس وقت دنیا میں. آپ کو یہ سن کے حیرانگی ہوگی، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے اس خادم نے ان کو مناظرے میں وہاں شکست دی ہے، اور اس کی ویڈیو بھی ہمارے پاس موجود ہے. ہم اس کو بہت زیادہ عام نہیں کرتے کہ لوگ خواہ ہمارے دشمن نہ ہو جائے بہت ساری چیز، مگر ویڈیو الحمدللہ یوٹیوب پہ بھی اس کی ویڈیو ڈالی گئی تھی. ابھی بھی یوٹیوب پہ وہ ویڈیو موجود ہے. گویا یہ جو آؤٹ ریچ پروگرام ہے یہ پینسلوینیا میں کافی حد تک بحمدللہ ہو رہا ہے. انگلش میں بکس بھی ہم نے وہاں پر پرنٹ کی ہیں اور بہت ساری سروسز وہاں ہماری موجود ہیں. ایرانین کمیونٹی، عراقی کمیونٹی، لبنانین کمیونٹی، سعودی عرب کے جو شیعاز ہیں وہ، افرو امریکن جو ہیں وہ، اور خود ہندوستان پاکستان کے، سب کو ہم وہاں صرف کر رہے ہیں. جہاں تک یہاں کا تعلق ہے، آپ فیملیئر ہیں کہ یہاں یہ جو مسجد ہے، ادارہ ہے، آفیشلی یہ مسجد نہیں مگر بحمدللہ مسجد کا رول ادا کر رہی ہے. 5 وقت کی یہاں نماز ہوتی ہے بحمدللہ. یہاں دروس سے قرآن ہوتے ہیں، یہاں دروس سے اخلاق ہوتے ہیں. ہر شہادت پہ یہاں مجلس ہوتی ہے، ہر ولادت پہ یہاں جشن ہوتا ہے. رمضان کی پوری سروسز ہوتی ہیں. شب برات اور شبہ قدر کے باقاعدہ اعمال ہوتے ہیں. رجب کے جو اوکیجنل اعمال ہیں وہ ہوتے ہیں. شاید ہی کوئی ایسی جگہ ہو کہ جہاں پر اتنے اعمال نارتھ امریکہ میں ہوتے ہوں جتنے المہدی سینٹر میں ہوتے ہیں. المہدی سینٹر میں 5 گھنٹے کا عمل داود ہوا ہے، جو میرا نہیں خیال کسی اور جگہ پر تمام شرائط کے ساتھ عمل داود. جیسے خود شب برات میں ساری رات کے یہاں اعمال ہوتے ہیں، شب قدر میں 100 رکعتیں، 102 رکعتیں یہاں پڑھائی جاتی ہیں وغیرہ. خدمات یہاں ماشاءاللہ جو ہو رہی ہیں وہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. حوضہ علمیہ بھی چل رہا ہے، اور یہ بھی ذہن نشین فرما لیں کہ یہاں سنڈے اسکول ہے، المہدی سنڈے اسکول، اس کو ہم ری آرگنائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. انشاءاللہ چل رہا ہے بحمدللہ، اور ہم اس کو بہتر بنانا چاہتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس بہت سٹوڈنٹس، اب چھوٹے بچے بہت آ گئے ہیں، اس لیے ہمیں بڑی سخت ضرورت ہے اس کی بھی. انشاءاللہ اس سلسلے میں بھی ہم آگے بڑھیں گے. ایک اور سروس ہماری یہاں پر، ہمارا ایک قبرستان ہے المہدی فاؤنڈیشن کا. ہمارے پاس بحمدللہ 600 سے اوپر قبریں موجود ہیں. یہ جو ایگزٹ 63 پر آپ جائیں یا 62 سے بھی آپ جا سکتے ہیں، لانگ آئلینڈ کے ایکسپریس وے کے اوپر، تو وہاں جو جارج واشنگٹن میموریل سیمیٹری ہے وہ المہدی فاؤنڈیشن کی ہے. اور یہ بتانے میں آپ کو بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے 20 ایسے لوگوں کو فری قبر دی ہے جن کے پاس قبر کے پیسے نہیں تھے. وہ مومنین مومنات جن کے پاس اور بھی پیسے نہیں ہوتے، جیسے فیونرل ہوم کو دینے کے لیے بھی، تو بحمدللہ یہ ہمارے حاجی سلامت علی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. ہم باقاعدہ آپس میں پردے داری کے ساتھ ڈونیشن کرتے ہیں، کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا ہے. اور حاجی رضا گجر صاحب بھی یہاں موجود ہیں، یہ بھی اس بات سے واقف ہیں. تو یہ بھی ایک سروس ہے بحمدللہ جو ہم انجام دے رہے ہیں. اللہ کے فضل و کرم سے یہ سروس بھی بڑی کامیاب ہوئی ہے. یہ جو اس وقت ہمارے پروجیکٹس چل رہے ہیں، اس میں ہم نے سارے پروجیکٹس کو سسپینڈ نہیں ہونے دیا، اگرچہ ہم مقروض ہو گئے، قرض لیا پرسنل، کچھ قرض دے بھی دیا، کچھ ابھی ڈیو بھی ہے، مگر یہ خوش قسمتی ہے کہ کم از کم ہم نے کسی پروجیکٹ کو سسپینڈ نہیں ہونے دیا. انہی الفاظ کے ساتھ آپ حضرات و خواتین سے یہ گزارش ہے کہ آپ المہدی فاؤنڈیشن کی دام درہم سخن قدم امداد فرمائیں، اور اس میں آپ اپنی اوپینین کو بھی شامل کریں. ہم اس ویڈیو کو ذرا پبلک کریں گے، اپنے مومنین کو بھیجیں گے اور ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ہمارے جو لونز ہیں تھوڑے سے ان کو دینے میں مدد فرمائیں، اور ہمارے جو ڈے ٹو ڈے پروجیکٹس ہیں ان میں بھی
मदद फरमाए। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। अब मैं ये रोटेट करूँगा माइक को, दूसरा माइक दे दीजिए, और जितने भी शुरका हैं वो इसमें इंशाअल्लाह कमेंट्स देंगे, और फिर अल्लाह से हम दुआ करेंगे। इमाम ज़माना के अयाम विलादत है, शब बरात है आज आने वाली शब। अल्लाह इमाम ज़माना के सदक़े में, शब बरात के सदक़े में, मोहम्मद व आले मोहम्मद के सदक़े में हमारे इन पुअर प्रोजेक्ट्स की मदद फरमाएगा। ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पर सुन लीजिए, कोई हमारे पास मिलियनर नहीं है, बस यही आप जैसे बहन भाई हमारे हैं। न कोई मुल्क हमारी मुआवनत कर रहा है, न कोई एजेंसी, न हम किसी मुल्क से मुआवनत चाहते हैं, न किसी एजेंसी से, और न किसी ऐसे अमीर से हमें मदद चाहिए जो ये कहे कि दीन को तब्दील करे या मज़हब को बदले। बिस्मिल्लाह। अभी अलहाज सैयद मोहम्मद असगर नकवी नजफ़ी साहब, जो माशाअल्लाह इस सेंटर के पायनियर्स में से भी हैं, इनकी बड़ी खिदमत भी हैं। इन्होंने ही बिस्मिल्लाह की थी और नीचे बेसमेंट से आगाज़ किया था, वरना शायद कई साल और लग जाते। और ये हौज़ा इल्मिया के तालिब इल्म भी हैं, किफ़ाया मकासिब इस वक्त पढ़ भी रहे हैं, नजफ़ से भी होकर आए हैं। तो इंशाअल्लाह ये कुछ रोशनी डालेंगे मुआवनत पर कि किस तरीके से हमारे भाई बहनों से हम मुआवनत की दरख्वास्त कर सकते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़ना मिन क़ब्ल अन यातिया यौमुन ला बैउन फ़ीहि वला ख़ुल्लतुन वला शफ़ाअतुन वल बाक़ियातुस सालिहातु ख़ैरुन इंद रब्बिका सवाबुन खैरुन अमला। सदक़ल्लाहु मौलाना अल-अलीयुल अज़ीम। इससे पहले कि मैं कुछ कहूँ, मैं उस्ताद मोहतरम का बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि जिनके पास मैंने बिस्मिल्लाह शुरू की थी, अंसरा से किफ़ाया तक आपने मेरी मदद फरमाई। 4 साल नजफ़ुल अशरफ में पढ़ने के बाद मुझे वहाँ से हुक्म मिला, किताबें दी गईं और कहा गया कि समाअत शेख आयतुल्लाह डॉक्टर मौलाना अल्लामा सखावत हुसैन संदरालवी साहब के होते हुए आप यहाँ क्यों बैठे हुए हैं। नजफ़ से किताबें दी गईं दरस खारिज तक की, जो मैं 2 बक्से भर के वहाँ से आपके पास पढ़ने के लिए। तो ये हौज़ा जो है ख़ुद मुज्तहिदीन ने एक्सेप्ट कर लिया है कि यहाँ हौज़ा पढ़ाया जा रहा है। ख़ुद जनाब किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं है। मैंने बारहा मरतबा कहा है कि जिस शहर पर अल्लाह रहमत फरमाता है उसमें आलम दीन को भेज देता है, जिस शहर पर अल्लाह रहमत भेजता है उस पर अपने पैगंबर को भेज देता है, अपने आइम्मा को भेज देता है। और ऐसा भी हुआ है कि पैगंबरों को और आइम्मा को यहूदियों ने, नसारा ने, जाहिलों ने, अनपढ़ों ने, ना मानने वालों ने, इंसानों ने कत्ल भी किया है, शक व शुबहात भी किए हैं। एक सलावात पढ़ लें। जिन लोगों के दिलों में शक जैसी बीमारी रहती है, शक बहुत बड़ी बीमारी है, वो अंबिया के ख़िलाफ़ भी इंसानों में हुआ है,
اور وہ ائمہ کے خلاف بھی انسانوں میں ہوا ہے۔ علماء تو ان کی نظر میں کچھ چیز ہی نہیں ہوتے ہیں۔ آج جہاں ہمیں فقہ اور اصول اور مذہب، حرام اور حلال، محمد و آل محمد کی تعلیمات کے مطابق سیکھنے کی ضرورت ہے، وہاں ہم ایسے لوگوں کے پاس بیٹھ کے سارا سارا دن، ساری ساری رات ضائع کرتے ہیں کہ جنہوں نے حوضہ کا دروازہ بھی نہیں دیکھا ہے۔ ان کے پاس 2 کتابیں ہیں اور ان کی سر اچھی ہے، ان کی آواز بڑی بہترین ہے، اور کسی گویے کے پاس جا کے انہوں نے ساز سیکھ لیا ہے، جب بولتے ہیں تو بڑے پیارے لگتے ہیں۔ اے اللہ کے بندو، کسی مجتہد کی کوئی سر نہیں ہوتی ہے، کسی پیغمبر کی کوئی سر نہیں ہوتی ہے، کسی امام نے کوئی سر لگا کے تمہیں مسائل نہیں بتائے ہیں تاکہ تم پسند کرو۔ ہاں، سر کو منع نہیں کیا گیا ہے، مگر یہ دیکھنا ہے کہ سر والا اپنی سر میں تمہیں کیا عقیدہ تو نہیں بیچ رہا ہے جو کہ اس نے خود ابھی پڑھا نہیں ہے، چاہے وہ ممبر سے ہو، چاہے وہ سٹیج سے ہو، چاہے وہ کرسی سے ہو، چاہے وہ گھر میں ہو، چاہے وہ گلی میں ہو، چاہے وہ روڈ پہ ہو۔ اس لیے کہنا ضروری ہے کہ انبیاء، ائمہ رحمت خدا ہیں جس شہر میں، جس ملک میں، جس دنیا میں اللہ تعالیٰ انسانوں کے لیے بھیج دے، اور علماء جس محلے میں، جس شہر میں آ جائیں، وہ رحمت خدا ہیں۔ اس لیے میں اپنے استاد محترم کے بارے میں زیادہ آپ کو کیا بتاؤں کہ جس دن سے آئے ہیں لوگوں کو اکٹھا کیا ہے، سینٹرز بنائے ہیں اور یہاں پر دین پڑھا رہے ہیں، اور ان کی اس بات کو مجتہدین نے ایکسیپٹ کیا ہے نجف الاشرف میں، قم میں، اور آج تک کسی عالم دین نے پاکستان اور انڈیا، نجف اور قم جو بڑے بڑے حوزے ہیں، اردو میں کسی نے پورا دین جو ہے وہ لکھ کے نہیں دیا ہے۔ میرے استاد محترم کی یہ مثال ہمیشہ تا زندگی قیامت تک رہے گی کہ سب سے پہلے اردو میں امثلہ سے لے کر کفایہ تک کی کتابیں جو ہیں اب اردو میں ہمارے ہاتھ میں موجود ہیں، کہ جن کے اوپر 12 سال، 25 سال لگ جاتے ہیں صرف عربی زبان کو اس لہجے میں سمجھنے کے لیے کہ بات کس مقصد کے لیے کہی گئی ہے۔ آج ہمارے لیے آسان ہو گیا اس بات کو سمجھنا کہ آپ نے اپنے تمام تجربوں سے، اپنے تمام علمی اس طاقت سے کہ جس کے ذریعے استنباط کیا جا سکتا ہے، کہ جس کے ذریعے علم کی گٹھلیوں کو سلجھایا جا سکتا ہے، جس کے ذریعے قتل کی سزا اگر دینی ہے تو اس کے لیے دلیل موجود ہونی چاہیے مفتی کے پاس، نہیں تو ویسے ہی قتل نہیں ہو سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ نے اتنی آسان کر دی ہیں کہ آنے والی نسلیں جو ہیں اب 5 سال میں درس خارج تک پہنچ جایا کریں گی، کیونکہ یہ کام جو ہے اسلام کے لیے، دین کے لیے، میں نے آپ کے سامنے جس آیت وافی ہدایت کا تلاوت کی ہے، بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی آخرت کے لیے اس دنیا میں سے وہ کاشتکاری کر کے لے جائیں جو وہاں کام آئے گی، جیسے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کاشتکاری کی جگہ ہے، کھیتی باڑی کی جگہ ہے، جو بو گے کل وہی کاٹو گے، جو کچھ یہاں پر اپنے لیے آخرت کے لیے جمع کرو گے کل وہی لے کے جاؤ گے۔ اگر ہم علماء دین کے خلاف یا ان کے مشن جو کہ اللہ اور رسول اور ائمہ کے مشن ہیں، تاکہ خدا کے دین اور قرآن کو سمجھا جائے، تاکہ حرام سے بچا جائے اور حلال کی خواہش کی جائے، جب ہمیں پتہ ہی نہیں ہوگا کہ حلال کیا ہے اور حرام کیا ہے، جب مخلوط کر کے کھائیں گے، جب ہم پاک کر کے نہیں کھائیں گے، تو پھر نہ نماز پڑھنے کو دل کرے گا،
نہ قرآن کو ہاتھ لگانے کو دل کرے گا، کیونکہ قرآن میں اللہ نے کہا ہے سورہ واقعہ میں لا یمسہ الا المطہرون، اس کو صرف پاک لوگ ہی چھوئیں گے، دوسرے لوگ ہاتھ نہیں لگا سکتے ہیں۔ جب ہمارے اندر اتنی نجاست ہوگی کہ ہم حرام کھائیں گے، حرام بولیں گے، حرام کریں گے، حرام لیں گے، تو پھر قرآن پڑھتے وقت یا قرآن کھولتے وقت یہ آپ کو یقین ہو جائے گا کہ آپ کا دل گھبرائے گا۔ آپ قرآن کھولیں گے تو آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا۔ آپ بچوں کو کہیں گے قرآن پڑھو تو وہ کہیں گے پاپا میرے پاس ہوم ورک ہے، کیونکہ جو گوشت آپ لاتے ہیں، جو چیزیں آپ کماتے ہیں، اس میں پاکیزگی نہیں ہے۔ اگر حلال بھی ہے تو پاکیزگی نہیں، اس کو ایسے لوگ آپ کے ہاتھوں بیچ رہے ہیں، دے رہے ہیں کہ جو خود خنزیر کھاتے ہیں۔ تو یہ جو نجاست ہمارے گھروں میں، ہمارے ہاتھوں میں جا رہی ہے، یہ علماء کے بغیر ختم نہیں ہو سکتی ہے۔ یہ دین پڑھے بغیر سمجھ نہیں آ سکتی ہے کہ کون سی ایسی چیز ہے کہ میں قرآن کو ہاتھ لگانا چاہتا ہوں، سارا دن سویا رہتا ہوں، قرآن پڑھنے کے لیے اٹھتا ہوں تو دل نہیں کرتا ہے، پھٹافٹ گھبرا جاتا ہوں، چھوڑ دیتا ہوں۔ نماز 2 رکعت اگر زیادہ سنتیں پڑھنے کو دل کرتا ہے کبھی کہ یار سنتیں پڑھ لینی چاہیے، تو پھر کہتا ہوں نہیں وہ کام کرنا ہے۔ یہ کیا وجہ ہے؟ یہ وہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم علماء کے قریب جو نہیں بیٹھتے ہیں، جو ہم حلال و حرام کو نہیں سمجھتے ہیں، جو ہم اصل بات جو ہے اس کا جو مدعا ہے وہ حاصل نہیں کرتے ہیں، اور ہم ایسے لوگوں کے پاس اپنا سارا ٹائم دیتے ہیں جو نہ خود دین کے اوپر تشخیص کی ہے انہوں نے، نہ خود وہ حوضے میں گئے ہیں، نہ خود کسی عالم دین کے پاس انہوں نے زانو جھکایا ہے، اور وہ اس وقت ہمیں عقیدہ بتا رہے ہیں کہ کون سی راہ سیدھی ہے جنت میں جانے کے لیے۔ تو آئیے میں آپ کی خدمت میں جس مقصد کے لیے بات چل رہی ہے وہ المہدی سینٹر ہے۔ وہ دین کے وہ کام ہیں جو پوری دنیا میں چل رہے ہیں، کوئی اس کی مدد کرے تب بھی چلنے ہیں، کوئی اس کی مدد نہ کرے تو بھی چلنے۔ آپ کو اللہ تعالیٰ صرف یہ کہہ رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا۔ سب سے پہلے تو یہ سوچ لو کہ اللہ نے کسی مسلمان کو تو کہا ہی نہیں ہے۔ صحیح مومن جو ہے اس سے اللہ تعالیٰ بات کر رہا ہے۔ پہلے آپ کا مومن ہونا ضروری ہے، پھر دیکھیے اللہ کو بالکل آپ کے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے پاس سونے کے پہاڑ ہیں، نہ ہوں تو وہ پیدا کر سکتا ہے، جیسے ہمیں اس نے پیدا کیا ہے۔ وہ چاہے تو مولانا کو رات کو مصلی، کئی علماء ہیں، قبلہ صاحب کو پتہ ہے، اب ان کے سامنے ہم نے کون سا کوئی علمی گفتگو کرنی ہے، صرف بات یہ کر رہے ہیں کہ یہاں جس چیز کی ضرورت ہے اس کے لیے ذکر جو مجھے حکم ہوا ہے کرنے کا، اس کے لیے بات ہو رہی ہے کہ علماء کے مصلوں کے نیچے سے قوم میں پیسے نکلتے ہیں۔ انہوں نے تو کوئی جا کے کاروبار بزنس نہیں کیا اور حوضے چل رہے ہیں۔ تو آئیے، جب تمہیں اللہ تعالیٰ بلاتا ہے اس بات کے لیے یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان رکھنے والوں، مومنوں، جو سچے مومنوں، ان کے لیے اللہ کہہ رہا ہے انما یتقبل اللہ من المتقین۔ انما کا اثر لگا ہوا ہے، آپ شیعہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ انما کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ نہ اس میں دوسرا داخل ہو سکتا ہے اور نہ جو داخل ہے وہ باہر نکالا جا سکتا ہے۔ انما یرید اللہ یاد ہے نا آپ سب کو؟ تو جیسے ہی انما آ جاتا ہے، یہ کلمہ حصر ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوا کہ صرف مومنوں سے قبول کیا جائے گا، مجھے کسی اور کا مال قبول ہی نہیں ہے۔ انما یتقبل اللہ من المتقین۔ متقی ہوگے تو تمہارے پیسے خدا قبول کرے گا، متقی نہیں ہوگے تو غلط کر رہے ہو، جو دے بھی رہے ہو قبول نہیں ہے۔ یہ انما بتا رہا ہے، میں تو کچھ نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم۔ اللہ کہہ رہا ہے اے ایماندارو، جو کچھ ہم نے تم کو دیا ہے اس دن کے آنے سے پہلے خرچ کرو، جس دن ان یاتی یوم اللہ بیع فیہ، جس دن نہ تو فروخت ہوگی اور نہ مدد اور نہ سفارش۔ تم چاہو گے کہ میرا سارا مال اس دن لے لو، یا اللہ آج صرف مجھے چھوڑ دو۔ خدا قرآن میں کہہ رہا ہے، اور خدا کی باتیں سچی ہوتی ہیں اور خدا کی باتیں بدلہ نہیں کرتی، یاد رکھنا۔
کسی کا خیال ہو کہ نہیں بدل جائیں گی، میں قسم اٹھاتا ہوں کہ میں سارا مال اللہ کو اس وقت دے دوں گا، بس مرنے تک میرے پاس رہنے دے، جو میں مرضی اس سے کر لو۔ حالانکہ یہ مال نہ تمہارا ہے، نہ تمہارے بچوں کا ہے، نہ کسی اور کا ہے۔ اللہ نے تمہیں پیدا کیا جب تم کچھ نہ تھے، اللہ نے مال کو پیدا کیا جب تمہارے پاس نہ مال تھا نہ دولت تھی۔ اللہ نے اسے رکھا ہوا ہے، آگ سے بھون نہیں ڈالا ہے، جیسے کہ مکانوں کو آگ لگ جاتی ہے پتہ نہیں چلتا ہے کس نے لگائی ہے۔ اچھا، تو اس لیے یہ مال تمہارے پاس قرآن میں بار بار، میرے پاس 15-20 آیات اس وقت موجود ہیں، جا کے میں آپ کا ٹائم زیادہ نہیں لینا چاہتا، لیکن 15-20 جگہ پر خدا نے یہ فرمایا ہے کہ یہ تمہارے امتحان کے لیے ہم نے تمہیں بال بچے اولاد اور مال دیا، ہم تمہیں ٹیسٹ کرنا چاہتے ہیں، ہم نے تم کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ تم ہماری عبادت کرتے ہو یا نہیں کرتے ہو، عبادت کرتے ہو یا یہ تمہیں عادت پڑ گئی ہے، ہمارے حکم کی پیروی کرتے ہو کہ جب ہم کہیں اس وقت کرتے ہو، یا اپنی مرضی سے جیسے کرتے ہو، 5 نمازیں اکٹھی پڑھتے ہو، کیونکہ سارا دن کام کرنا ہوتا ہے، شام کو آئیں گے رات کو 5 نمازیں اکٹھی پڑھ لیں گے۔ خدا بڑا کریم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے یا ایھا الذین آمنوا تلھکم لا تلھکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون۔ اے مومنو، اپنے مال اور اولاد کی وجہ سے اللہ کے ذکر کو نہ چھوڑ دینا، اور جس نے ایسا کیا وہی گھاٹا اٹھا، وہی خسارہ۔ آخرت کا خسارہ کیا ہے سوائے جہنم کے؟ اور اس کا ترجمہ کیا کر سکتے ہیں آپ؟ 2 ہی تو جگہ ہیں، جنت اور جہنم ہے۔ تو آئیے، اللہ تعالیٰ بار بار مومنوں کو بلا رہا ہے کہ میں نے تم پر اپنی رحمت کے ذریعے ایسے تمہارے لیے مواقع پیدا کیے ہیں، ائمہ بھیجے ہیں، نبی بھیجے ہیں، علماء بھیجے ہیں، دین بھیجا ہے، کتاب بھیجی ہے، اس سے پہلے کہ میں تمہاری واپسی کا آرڈر کر دوں، حکم کر دوں، جبکہ تمہیں کوئی روک نہیں سکے گا میرے پاس آنے سے، اس راہ میں کچھ خرچ کر لو۔ بار بار اللہ کہہ رہا ہے کہ اس سے پہلے کہ نہ فروخت ہوگی، نہ مدد دی جائے گی، نہ سفارش قبول ہوگی، اور باقی رہنے والی نیکیوں کا تیرے رب کے یہاں بہترین بدلہ تو وہاں موجود ہے۔ تو اس لیے اس بہترین بدلے کے لیے میرا ایمان ہے کہ یہ سینٹر جتنے بھی چل رہے ہیں دنیا پوری میں آپ مومنین اور مسلمانوں کی مدد کے ذریعے چل رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کوئی معجزے کے طور پہ یہاں پیسے پھینکتا نہیں ہے کہ یہ ہم نے سوراخ رکھا ہوا یہاں سے پیسے آتے ہیں اس لیے یہ چل رہے، نہیں۔ اللہ تعالیٰ مومنوں کے دل میں عشق محمد و آل محمد کا پودا لگاتا ہے، اور اس کے ذریعے سے جو پھل اور ثمر گرتا ہے اس سے یہ چیزیں چل رہی ہیں کہ ایک ایک مومن کے دل، کہ اگر کسی کے دل میں وہ عشق ہی نہیں ہے کہ میرا مال جو ہے عشق محمد و آل محمد میں خرچ ہو، ان کے گھروں کو بنانے کے لیے، ان کے علماء کو ہیلپ کرنے کے لیے، ان کے قرآن کو پڑھانے کے لیے، خدا کے دین کو اس دنیا میں رائج کرنے کے لیے میرا مال خرچ ہو، انما یتقبل اللہ، اللہ میرا قبول کرے۔ چہ جائے کہ میں شک و شبہ کروں کہ یہ مولوی جو ہیں یہ ہر وقت یار جب بھی جاتے ہیں نا بس یہ پیسے ہی مانگتے رہتے ہیں، اور تو ان کو کوئی کام ہی نہیں ہے، جاتے ہیں 2 رکعتیں نماز پڑھنے کے لیے اور 2 کوئی باتیں اچھی سننے کے لیے، کوئی مولا کا ذکر سننے کے لیے جاتے ہیں، کوئی آنکھوں میں آنسو نکالنے کے لیے جاتے ہیں، آگے جاتے ہیں تو جناب یہاں پر تو پیسوں کی بات چل رہی ہوتی ہے۔ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ یہ پیسوں کی بات اور یہ دنیا کی بات یہ دونوں اکٹھی ہے۔ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون۔ میرے استاد محترم موجود ہیں، یہ 4 پارہ کی پہلی آیت ہے کہ جب تک، یہ شرطیہ ہے بات، یہ شرط ہے کہ جب تک تم اپنی پیاری ترین چیز اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرو گے تو نیکی کے درجے پر تو فائز ہو ہی نہیں سکتے۔ پڑھتے رہو نمازیں، تب تم نے قرآن سنے ہی نہیں۔ جو روڈ میپ ہے، جو پورا مطلب ہے تمہیں پہنچانے کے لیے نیویگیشن ہے، اس کو تو تم اگنور کر رہے ہو۔ تو پھر بھنور میں گھومتے رہو، سارا گیس ختم کر دو گاڑی کی، موقع تک تم اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچو گے۔ اور اگر اس بات کو سمجھ جاؤ گے کہ اللہ یہ کہہ رہا ہے الذین ينفقون اموالہم، جب تک وہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں
اور وہ نیک لوگ ہیں، تبھی تو وہ اللہ کو پیارے لگتے ہیں، تبھی تو اللہ تعالیٰ ان کو جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے وہ مقصد پورا ہوتا ہے۔ اس لیے بے شک آپ دیکھیں رسول خدا نے فرمایا ہے کہ جب مومن انتقال کرتا ہے تو اس کا عمل ختم ہو جاتا ہے، مگر ان درج ذیل اعمال کا ثواب مرنے کے بعد بھی پہنچتا رہتا ہے، جب تک یہ چیزیں موجود ہیں ان کا ثواب اسے پہنچتا رہتا ہے۔ پہلی بات تو یہ سمجھ لیں کہ رسول فرما رہے ہیں کہ دروازہ بند ہو جاتا ہے اعمال کا، اب باقی کیا رہ گیا؟ یا تو اولاد ایسی چھوڑو جو تمہارے لیے نیک عمل کریں، یا ایسے نیک کام کر کے جاؤ جس کی وجہ سے کل تمہاری قبر میں تمہارا فاتحہ پہنچتا رہے، یا تو اللہ کا قرآن جو ہے کسی کو پڑھا دو، یا تو کوئی مسجد بنا دو، یہ سارے لکھے ہوئے ہیں، اب میں اس کو شارٹ کر رہا ہوں۔ اب یا تو یہ ہے کہ پانی کے لیے کنواں لگا دو، جیسے تھر کے علاقے میں لوگ پیاسے مر رہے ہیں، جانور مر رہے ہیں، ان حکومتوں کا کیا ہوگا؟ ان لوگوں کو پوچھا جائے گا۔ اور اس طرح سے ہی بعض اوقات مسجدیں اور قرآن اور علماء اسی طرح سے بیٹھے ہوئے ہیں جیسے تھر ہے کہ ان کے پاس کوئی آتا نہیں ہے۔ اور پھر رسول خدا کا فرمان ہے کہ محشر میں 3 چیزوں کو اللہ تعالیٰ توفیق دے گا کہ وہ اپنا حق مانگ لیں آپ سے۔ وہ قرآن جس کو تم نے خرید کے رکھا اور پڑھا نہیں ہے، اللہ اسے بلائے گا اور پوچھ لے گا، قبلہ محترم موجود ہے۔ وہ مسجد جو تم لوگوں نے اسٹیبلش کی تھی اور اس میں نماز نہیں پڑھی تم نے، جی، اور وہ عالم دین جس کو تم نے اپنے علاقے میں بلایا تو ہے، مگر اس کی دشمنی میں مرے جا رہے ہو، نہ اس کی مدد کرتے ہو، نہ اس کو کسی قسم کا دین کا کام کرنے دیتے ہو، اور اگر وہ کرتا ہے تو اس کی ٹانگیں کھینچتے ہو۔ خدا تمہیں جہنم میں لے کے جائے گا ان تینوں کی دشمنی کے صدقے سے، قرآن، عالم دین اور مسجد۔ اے اللہ کے بندو، اس سے پہلے کہ تمہارا مال بیکار ہو جائے، منڈی کا دروازہ بند ہو جائے، خرید و فروخت ختم ہو جائے اور تمہارا مال وہاں اٹھوانے کے لیے بھی پیسے دینے پڑیں، بہتر ہے کہ سستا بیچ لو۔ آج تو مانگا جا رہا ہے تم سے، آج تو خریدنے والے تمہارے سامنے ہاتھ پھیلا، میں یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ اضعافا کثیرا۔ اللہ ہاتھ پھیلا کے کہہ رہا ہے کوئی تم میں سے جو اللہ کو قرض حسنا دے تاکہ وہ تمہیں 70 مرتبہ زیادہ دے؟ اس دنیا میں بھی آخرت میں بھی کاروبار کرنے کے لیے ہم بڑی اٹھی بنڈی تلاش کرتے ہیں کہ جس میں ڈبل سے ٹرپل سے 4 گنا فائدہ ہو۔ اللہ کہہ رہا ہے 70 گنا دوں گا، ذرا مال دے کے تو دیکھو، یقین کر کے تو دیکھو۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ آخری بات اور آپ سے اجازت، میں آپ سب سے درخواست کرتا ہوں، میرا ایمان ہے اس سینٹر کو اللہ تعالیٰ نے محمد و آل محمد کے صدقے آپ مومنین کے لیے، کسی کا کوئی بڑا ہی نیک عمل تھا جس لیے اس سینٹر کو وجود میں لایا۔ اس سینٹر کو نہ بننے دینے کے لیے بہت دنیا تھی، مگر اللہ جس کو چاہتا ہے پھر اس کو کوئی نہیں روک سکتا۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس سینٹر کے لیے ایک پیسہ بھی موجود نہیں تھا، مگر اس سینٹر کے لیے آج تک میرا خیال ہے $1 ملین اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے مومنین کے ہاتھوں کے ذریعے، اور وہ لوگ اللہ پیدا کرتا ہے جو اللہ کے کاموں میں مدد فرماتے ہیں، ان کے دل اللہ نرم کر دیتا ہے، ان کو اللہ توفیق دیتا ہے، انما کے ان کو اثر کے اندر لے آتا ہے کہ ہاں تم ہی ہو وہ جو اس کام کو کرنے والے، میں تمہارا مال قبول کرتا ہوں صرف۔ تو اس لیے یہ سینٹر بن گیا اور یہ سینٹر چل رہا ہے۔ یہاں پر آج جنازے ہوتے ہیں، نمازیں ہوتی ہیں، جمعے ہوتے ہیں، عیدیں ہوتی ہیں۔ میرے استاد محترم نے کوئی چیز چھوڑی نہیں جو آپ کو نہ بتائی ہو۔ یہاں آپ سب کے لیے جو سب سے بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے رشتہ دار بھی اس سے جدا ہو جاتے ہیں، تو پھر المہدی فاؤنڈیشن آگے آتی ہے، اس کو غسل دیتی ہے، اس کو کفن دیتی ہے، اس کو سنبھالتی ہے، اس کا جانے آنے کا بندوبست، اس کے دفن کا بندوبست کرتی ہے۔ اس لیے بھی یہ سینٹر آپ کے لیے بہت ضروری ہے۔ پھر جب بچے پیدا ہوتے ہیں تو ان بچوں کے لیے شیطان جو ہے چاروں طرف ان کو گمراہ کرنے کے لیے بیٹھا ہے۔ المہدی سینٹر آپ کے لیے 5 نمازوں کا بندوبست، قرآن پڑھانے کا بندوبست، آپ کے بچوں کو بچانے کے لیے بیٹھا ہوا ہے۔ آپ کی مرضی ہے آپ آئیں یا نہ آئیں، لیکن سینٹر تو آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہے۔ تو میں آپ سب سے درخواست کروں گا، دامے درہم سخنے، جہاں تک آپ سے ممکن ہو، جتنا اللہ آپ سے قبول کر لے۔ میں یہ کہوں گا، یہ نہیں کہ جتنا آپ دے سکیں، نہیں، میرا طریقہ دوسرا ہے، جتنا اللہ آپ سے قبول کرتا ہے اتنا دے دیں۔
ایک پینی قبول کرتا ہے تو ضرور نکال کے دے دیں، اور اگر 1 روپیہ قبول کرتا ہے، یہ آپ کی اور اللہ کی اپنی بات ہے کہ کتنا وہ تم سے قبول کرتا ہے، یہ سینٹر آپ کا حقدار ہے۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ جی۔ خیال ہے تھوڑا ہی ٹائم بچا ہے۔ ماشاءاللہ۔ بہرحال جی میری درخواست یہ ہے آپ لوگوں سے کہ میں کسی زمانے میں بروکلین میں رہتا تھا، اس سینٹر کی اہمیت کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں یہاں سے ہم لوگ موو کیے ہوئے کہ یہاں پر اس وقت کوئی سینٹر نہیں تھا۔ ہم لوگ بروکلین میں رہتے تھے تو کوئی سینٹر کی وجہ سے، کیونکہ میرے بچے یہاں مسجد میں جاتے تھے تو وہاں کے مولانا صاحب جو تھے میرے بچوں کو جب انہوں نے دیکھا کہ یہ شیعہ طریقے سے نماز پڑھتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ تو غلط ہے، یعنی میرے بچوں کو انہوں نے غلط گائیڈ کرنا شروع کر دیا۔ تو ہم نے یہ سوچا کہ یہاں پر کوئی ہمارا سینٹر نہیں تھا تو ہم لوگ پھر کوئنز موو ہو گئے۔ اس سینٹر کی بڑی اہمیت ہے۔ بروکلین میں ہمارا شیعوں کا کوئی سینٹر نہیں ہے، اگر یہ اس وقت سینٹر ہوتا تو ہم موو نہ ہوتے۔ تو اس سینٹر کی بڑی اہمیت ہے، اور مولانا صاحب واقعی ہی بہت کام کر رہے ہیں، اور اس سینٹر کو آباد و شاد رہنا چاہیے۔ ہمیں ہر شخص کو اس سینٹر کی مولانا صاحب کی مدد کرنی چاہیے۔ میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، میری طرف سے میں مولانا صاحب کی خدمت میں $2000 کا ہدیہ پیش کرتا ہوں۔ پر محمد و آل محمد صلوات۔ اللہم ماشاءاللہ محمد و آل محمد۔ خدایا ان کا قبول فرما، خدایا ان کا قبول فرما۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے پہلے قبلہ مولانا صاحب نے بھی بتایا، قبلہ شاہ صاحب نے، ملک صاحب نے، میں بھی 4-5 منٹ لوں گا کہ میں تقریباً 25-26 سال ہو گئے مجھے امریکہ میں رہتے ہوئے، اور 12 سال ہو گئے ہیں مجھے مولانا صاحب کے ساتھ نا نماز پڑھتے اور ان کی جو بھی دینی خدمات ہیں ان سے سیکھتے ہوئے۔ سب سے پہلے تو میں پوری دنیا میں یہ جا رہا ہے المہدی ٹی وی، آج تک مولانا صاحب نے مجھ سے اپنی ذات کے لیے 1 روپیہ بھی کبھی نہیں مانگا، اور نہ ہی میں نے کبھی مولانا صاحب کو ان کی اپنی ذات کے لیے کچھ دیا ہے۔ جو بھی ہوتا ہے یہ اللہ کا گھر ہے، وہ جو شاہ صاحب نے بولا ہے کہ اللہ جو قبول کرتا ہے وہی بندہ دے سکتا ہے۔ یہ جو ہمارا سینٹر ہے ادھر، میں پہلے بڑا عرصہ بروکلین میں رہا ہوں، اب 6 سال ہو گئے میں کوئین چلا جاتا ہوں۔ میری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی مجلس ہو، کوئی جشن ہو، جمعہ والا دن ہو، میں کوئین فلاشنگ سے یہاں پہ آتا ہوں۔ یہ نہیں کہ میری کسی اور سینٹر کے ساتھ مخالفت ہے، نہیں، میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے تو اردو زبان میں مولانا صاحب ہیں، جو ہمیں وہ چیز سمجھاتے ہیں اس کا بڑا ہمیں فائدہ ہوتا ہے۔ اور میں کوئین سے یہاں پہ آ جاتا ہوں مولانا صاحب کے پاس، جمعہ میرا یہاں پہ ہوتا ہے۔ نمبر 2، آج تک میرے سامنے تو کم از کم کسی بندے کی جرت نہیں ہوئی المہدی سینٹر کا کوئی مخالفت کرے یا مولانا صاحب کی کوئی کرے، کہ میں نے اپنی قبر میں جانا ہے۔ میرے سامنے کسی بندے نے آج تک یہ جرت نہیں کی کہ قبلہ سخاوت حسین صاحب کا کوئی نام بھی غلط بلا سکے۔ اور جو سینٹر کا جیسے ملک صاحب نے کہا ہمیں فائدہ ہے، ہماری مائیں اور بہنیں جن کے ہسبینڈ کام کرتے ہیں رات کو، وہ میں نے بڑی دفعہ دیکھا ہے یہاں محرم میں اور رمضان میں بس پہ بھی بیٹھ کے آ جاتی ہیں۔ اور یہ جو سینٹر ہے، ہم اگر الکھوئی جانا چاہیں، وہ بھی ہمارا اپنا سینٹر ہے، تو یہاں بروکلن سے ہمیں جانا بڑا مشکل تھا، نہ بس پہ نہ ٹرین پہ۔ اگر ٹرین پہ کوئی جائے 3 سے 4 گھنٹے لگتے تھے وہاں جانے پہ۔ تو یہاں ہم محرم میں بھی جتنے پروگرام ہوتے ہیں الحمدللہ ہماری ساری فیملی ادھر آتی ہیں۔ رمضان کا پورا مہینہ یہاں حال میں تل دھرنے کی جگہ نہیں ہوتی، اور پورا پراپر ہمارا کھانا ہوتا ہے۔ اب بھی رمضان شریف آ رہا ہے، ہر پروگرام بھی ہوتا ہے، اور جو 30 دن رمضان ہو یا 29 دن ہو، ہمارا مطلب ہے کھانے کا یہاں بہت اعلیٰ انتظام ہوتا ہے۔ اور میرے پاس تو کوئی ایسے الفاظ نہیں ہے کہ میں مولانا صاحب کی خدمت میں یہ عرض کر سکوں کہ جتنا اچھے طریقے سے وہ ہمیں دین بتا رہے ہیں۔ اور میں اب الحمدللہ وہ بندہ کہ اپنے منہ سے یہ مولانا صاحب کی وجہ سے اس سال بھی میں ان کے ساتھ حج پہ جا رہا ہوں۔ تو مجھے یہ سامنے ملک صاحب بیٹھے ہیں، ہمارے حج بھائی ہیں، ادھر بھی ملک صاحب ہیں، کوئی بھی بندہ بتا دے کہ مولانا صاحب کے ساتھ جا کے حج پہ ہمیں کوئی تکلیف ہوئی ہو، مطلب ہے مجھے وہاں پہ جا کے شرم ہوتی ہے۔ جتنی یہ حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں مولانا صاحب، اتنا تو کوئی بندہ میں نے نہیں دیکھا آج تک حاجیوں کی خدمت کرتا ہوا۔ پچھلے سال کی بات ہے کہ اتنی گرمی تھی تو ہمارا کھانا آنے میں ذرا دیر ہوگی، تو مولانا صاحب خود اکیلے گئے، تو جا کے ہمارے وہ جو 60 بندے تھے ان کے لیے جا کے بڑی دور سے کہیں سے سینڈوچ لے کے آئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میں سب سے زیادہ ان کے ساتھ پیار کرتا ہوں، میں بھی ساتھ نہیں گیا تھا۔
تو جو رہ گئی ہے سینٹر کی خدمت کی بات، وہ انشاءاللہ ہم کیا ہیں، ہمیں تو اگر اللہ نے ہمت دی تو جو کچھ بھی ہمارے پاس ہوگا وہ ہم انشاءاللہ دیتے رہیں گے سینٹر کو. مطلب ہے وہ تو کوئی مولانا صاحب کے ساتھ ہمارا کوئی احسان نہیں ہے کہ ہم مولانا کو دیتے ہیں، نہیں، ہم دے رہے ہیں مولا کو. تو مولا ہماری یہ جو بھی تھوڑے 100-200 دیتے ہیں وہ اللہ قبول کرے. اور جیسے ملک صاحب نے فرمایا ہے، جو ملک صاحب نے کہا ہے اتنا ہی میں بھی انشاءاللہ مولانا صاحب کو دے رہا ہوں المہدی فاؤنڈیشن کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے نیو یارک میں آئے ہوئے کافی عرصہ ہو گیا، تو المہدی سینٹر سے وابستگی سے پہلے ادھر ادھر نمازیں ادا کیا کرتے تھے، کچھ پتہ نہیں تھا. جو مجھے شیعہ مذہب کے بارے میں یہی پتہ تھا کہ جا کے رات کو مجلس سن لے، یہ بچپن کی بات ہے، اور ماتم کر لیں، بس اتنا ہی پتہ تھا. تو جب سے میں یہاں آیا ہوں مولانا صاحب سے ذرا واقفیت ہوئی ہے، پتہ چلا کہ یہ المہدی سینٹر کھلا ہے، تو ماشاءاللہ بہت کچھ سیکھا ہے میں نے یہاں سے. آگے پریکٹیکلی یہیں سے سیکھا ہے میں نے جو عملی زندگی میں. اور اکثر و بیشتر میں اب مینہٹن میں رہتا ہوں، تو وہاں سے جب جہاں کبھی آنا اتفاق ہوتا ہے نا میرا آنے کا ظہر کی نماز میں، تو ماشاءاللہ وہ نماز ظہرین بھی ادا ہوتی ہے یہاں پہ باقاعدگی سے. تو بہت سی خدمات ہیں تو ہر طرح سے. تو اللہ تعالی جتنی بھی ہم اس کی مدد کر سکیں. اسی طرح جو ان کا المہدی ٹی وی ہے وہ بھی اکثر اگر میں ادھر نہیں آ سکتا تو وہاں پہ وہ پروگرام دیکھتا ہوں اس سے اور میرے جو گرینڈ چلڈرن ہیں ان کا بھی تعارف ہوا ہے مذہب سے انہی کی وجہ سے اور اسی وجہ سے ماشاءاللہ. اور گھر میں ہے تو المہدی ٹی وی لگا ہوتا ہے تو سارے گھر والے دیکھتے ہیں ماشاءاللہ. تو سب سے درخواست ہے، میں خود بھی اس میں حصہ لیتا ہوں، کہ جتنی بھی ہم مدد کر سکتے ہیں ساری المہدی فاؤنڈیشن کی، المہدی ٹی وی کی، سب کی، تو وہ کرنی چاہیے. تو میں بھی انشاءاللہ کرتا بھی رہتا ہوں، تو انشاءاللہ کرتا بھی رہوں گا انشاءاللہ ان کی ہیلپ جتنی بھی ہو سکے الحمدللہ. محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ ہمارے دوسرے بھائیوں نے بتایا ہے کہ اس علاقے میں ہمیں اس سینٹر کی ضرورت تھی، کیونکہ اس سے پہلے ہم لوگ کوئیں جایا کرتے تھے محرم کے لیے، رمضان کے لیے، عیدین کے لیے. تو انشاءاللہ ہمارے مولانا نے یہ سینٹر بنایا ہے اور چل رہا ہے اور انشاءاللہ چلتا رہے گا. جو کچھ ہم نے پہلے کیے ہے انشاءاللہ اور بھی جو کچھ ہوگا ضرور کریں گے. اور بس اتنے میں کہہ سکتے ہیں. شکریہ. ماشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تقاریر تو بہت ہو گئی ہیں، ابھی سورج کو چراغ کیسے دکھایا جا سکے. بہرحال انہی لفظوں کے ساتھ کہ قدم بڑھائیں علامہ صاحب، ہم آپ کے ساتھ ہیں. جتنی ہمت ہے انشاءاللہ اس سے بڑھ کے جو ہو سکا ہم حاضر خدمت ہیں. ہم خوش قسمت ہیں، جب آئے آپ تشریف جہاں رکھتے تھے یہ بن چکا تھا المہدی سینٹر. کوئی تکالیف نہیں دیکھی بلکہ سہولتیں ہی دیکھی ہیں. جب سہولتیں دیکھی ہیں تو آپ کو ہم کیوں نہ مدد سہولت دیں، یہ ہمارا اپنا فائدہ ہے. بھائی ہم ہر وقت آپ سے جو ہے نا دعاؤں کے طلبگار ہیں. ہمارے نواز سے ہیں، انہوں نے نماز تو شروع کر دی ہے لیکن تھوڑے سے بگڑے ہوئی ہیں. دعا کریں کہ وہ راہ راست پہ آ جائیں. نوجوان ہیں ماشاءاللہ بھی. تو انشاءاللہ جو کچھ ہو سکا اپنی ہمت سے زیادہ بڑھ چڑھ کے انشاءاللہ ایسا لیں گے. آپ بالکل قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں. خدا حافظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا تعلق نیو جرسی سے ہے اور بدقسمتی سے میں المہدی سینٹر کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا. آج مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ الحمدللہ ہماری قوم کا ایک اتنا اچھا ادارہ ہمارے بچوں، نوجوانوں کی رہنمائی کے لیے موجود ہے اور شب و روز جو ہے وہ مسائی جمیلہ کر رہا ہے. تو میں اپنی طرف سے جو کچھ ہو سکا دامے درمے سخنے ابھی سے مولانا صاحب کے پیچھے ہوں اور ہر طرح سے تعاون اور مدد کروں گا. تھینک یو جی.
بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک اس سینٹر کی خدمات کا تعلق ہے، اسے سبھی بخوبی واقف ہیں کہ یہ سینٹر دینی خدمات کے ساتھ ساتھ سوشل سروسز بھی پرووائڈ کر رہا ہے لوگوں کے لیے، اور اس سینٹر کی جو ضرورت ہے وہ یہاں کے لوگوں کے لیے انتہائی ضروری تھی، کیونکہ یہاں کے جو مومنین تھے، بلکہ یہاں کے کہاں اسٹیٹن آئلینڈ، بلکہ اس طریقے سے کہوں کہ جو 5 boroughs میں نیو جرسی اور کنیکٹیکٹ سے بھی یہاں لوگ تشریف لاتے ہیں اور اس سینٹرز کی جو خصوصیات ہیں اس سے مستفیض ہوتے رہتے ہیں. یہاں ظاہر ہے جیسے مجھ سے پہلے لوگوں اس بات کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ مجالس جشن سے 5 وقت کی نمازیں بھی یہاں ہو رہی ہیں، اور مولانا کی خدمت جو ہے ماشاءاللہ وہ جاری و ساری ہیں. اسی طریقے سے ان کے جو دوسرے پروجیکٹس ہیں وہ بھی ماشاءاللہ بہت احسن طریقے سے چل رہے ہیں، اور ظاہر ہے ہر پروجیکٹ کو چلانے کے لیے مالی تعاون درکار ہوتا ہے، جیسے کہ مولانا نے پہلے فرمایا، اور یہ مجھ سے پہلے اصغر نقوی صاحب نے بھی اس بات کی نشاندہی کی ہے کہ کوئی بھی انسٹیٹیوشن یا تو ظاہر ہے کوئی ان کے فائنینسر ہو یا ان کو پروموٹ کر رہے ہو یا کوئی ادارہ ہو، تو اس قسم کی تو یہاں کوئی ایسی چیز موجود نہیں ہے جو بیسیکلی ان کو فنڈنگ پرووائڈ کرے. ظاہر ہے یہ اپنی مدد آپ کے تحت چل رہا ہے، اور یہ سینٹر جو ہے بیسیکلی اسے ہم اور آپ لوگ ہی مل کر کے چلا رہے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس میٹنگ کے اندر یہ ہال بھرا ہوتا اور لوگ پلیج کرتے، اور پلیج کرنے کے بعد لوگ دیتے بھی، لیکن بہرحال جتنے بھی لوگ یہاں موجود ہیں اور اچھا بہرحال یہ کہ جو بھی ہم سے ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ ہم اس سلسلے میں کریں گے. اس سے پہلے بھی کرتے آئے ہیں. کچھ فنڈز ایسے ہیں جو کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ مولانا کو خمس کی مد میں ادا کروں گا اس سال کے آخر میں، اور جیسی بیسیکلی میرا کچھ سلسلہ ہوتا ہے، میں اس وقت کوئی پلیج نہیں کر رہا، لیکن انشاءاللہ تعالیٰ میں ایک خاطر رقم مولانا کو ضرور دوں گا. بہت شکریہ. ویسے میں وضاحت کر دوں، آج میں نے لوگوں کو بلایا نہیں ہے جان بوجھ کے، بلکہ میں نے منع کیا کچھ لوگ کہ آپ لوگ نہ آئیں، اس لیے کہ انہوں نے شام کو آنا تھا اعمال وغیرہ میں. بالکل چیدہ چند لوگ بلائے ہیں، اور وہ بھی اس لیے کہ ان کے ذریعے تھوڑا آگے میسیج دینا ہے. آن لائن ہی اس کو ان کا ہاں ٹھیک. السلام علیکم میری طرف سے آپ سب کو. میں اس مد میں یہی کہوں گا کہ یہ سینٹر، میں اس وقت بہت چھوٹا تھا جب یہ بنا تھا، تو اس وقت تو میں شاید یہ سب سے چھوٹا تو اس وقت مرزا ہے، آئی تھنک میں اسی کی عمر کا تھا تب سے بنا ہے. تو اس وقت سے میں آ رہا ہوں، تو جو یہاں پہ ہمیں یہاں سے آل وے جانا پڑتا تھا کوئنز میں، الہوئی میں. تو جب سے یہ سینٹر بنا ہے تو یہ ہمیں بہت فائدہ ہو گیا یہاں پہ کہ ہمارا اپنی نیبرہڈ میں یہ سینٹر موجود ہے، اور اس سے ہم کتنا مستفید ہوتے ہیں. جمعہ نماز اور ریگولر نماز 5 وقت کی نماز یہاں پہ ہوتی ہے ہر وقت جب سینٹر کھلا ملتا ہے. تو اس مد میں یہی کہوں گا کہ باقی بھی رمضان کے اور محرم کے جو یہاں پہ پروگرامز ہوتے ہیں، تو یہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے کہ آپ سب جانتے ہیں، آن لائن دیکھنے والے سننے والے پوری دنیا آلموسٹ یہ جانتی ہے کہ آل-مہدی کتنا اس وقت ایڈوانس ہو چکا ہے، اور کتنا لوگ دنیا بھر میں دیکھ رہے ہیں اس کو، اور کتنا لوگ اس سے فائدہ اور مستفید ہو رہے ہیں اس کی تعلیمات سے. تو میں یہی اس میں کہوں گا کہ یہ بہت اچھا سسٹم ہے، تو اس کو جاری رہنا چاہیے ہماری آنے والی جنریشنز کے لیے بھی، اور میں تو اپنے آنے والی جنریشن کے لیے بہت اچھا اس میں فیوچر دیکھ رہا ہوں. اور انشاءاللہ میں کوئی نمبر تو نہیں بولتا، لیکن میں اگلے مہینے یا 1.5 میں انشاءاللہ جو کوئی بڑا اسپانسر انشاءاللہ کروں گا اس سینٹر کے لیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم.
First and foremost, I want to say that I grew up and was raised in Al-Mahdi, and Maulana Sakhawat is my first teacher in terms of religion, and Sayyid Asghar Naqvi as well. I used to come to Sunday school as a little kid, even though at that time I didn't benefit much, but as I grew older, I started learning more and more and started getting closer to religion. And Al-Mahdi is one of the biggest reasons that I am close to religion. And everything that I've learned started from here. The Quran recitation that I have, it's because of the tajweed, the Quran classes we had here. From the beginning, I was taught Quran by Sayyid Asghar Naqvi, Sayyid Agha Mukhtar, Brother Bilal, Sayyid Atiq. All these teachers throughout my time here, they've been responsible for raising me and molding me into who I am now. And I would like to be a part of shaping the future of this center as well, inshallah, in the future. So starting this year, the mantle was handed to me to teach the youth the basics of Islam, and I've been trying to do that within my free time. Sundays I try to come, but the main purpose is to get to future generations the crucial and very important generation to continue on with religion, because in the United States, at the very least, in Western countries mostly, and even in Muslim countries, children are straying from religion, and that's a reality that we cannot forget. And the sole way to get them closer to religion is to bring them to an environment where they interact with their brothers in faith and learn the realities of life through the religion. Because otherwise, if people fall into the trap of this world, they'll be stuck in living only for the sake of life rather than for the afterlife and for God. The people that do not attend and are not religious, although they may have the opportunity to be kind, they don't learn the true ethics of Muhammad wa Muhammad. They don't learn that God is the one who created them and they owe God every action. And this is something that I learned through attending the center. And we need to go forward with teaching the youth, the children. Otherwise, they will come and haunt us in the future. God forbid they do. It's upon us, and alhamdulillah, we are pushing the effort into teaching the youth, but we need to further this and have at least a proper Sunday school, or even a madrasa with something that will teach the youth for ages to come. And alhamdulillah, I am part of that. I am able to connect with the youth, the children, my own peers, and I'm able to give classes of Quran, of basics, philosophy, ethics, to teach them what I have learned, and to pass on that torch to even further generations. Jazakallah. Thank you so much. ये कोई सिस्टर हैं फ़ोन पे, ये खलीफा साहब के फ़ोन पे सिस्टर कॉल आई हुई है, ये कुछ कहना चाहती हैं. बिस्मिल्लाह सिस्टर. मैं प्रोग्राम देख रही थी आज जो अलमहदी से आ रहा है, तो सबसे पहले तो इस बात में है कि बहुत बहुत आप सबको मुबारकबाद, और आज की रात की और स्पेशल हमारे लिए भी दुआ
में याद रखिएगा। तो बात ये कि अलमहदी जो काम कर रहा है इसके तो कोई जवाब ही नहीं, इसलिए कि यहाँ से जो दिन रात मौला का पंजतन पाक का जिक्र खैर हो रहा होता है और जिससे हम बहुत ज्यादा मुस्तफीद होते हैं और हमें हमारी नॉलेज में इजाफा होता है। तो अल्लाह पाक आपको इस पंजतन पाक के सदके में आपको इसका सिला दे और आप अपनी रहमतों को नाजिल करे। तो मैं 1000 का डोनेट कर रही हूँ अभी फिलहाल आज के दिन के हिसाब से। तो बाकी और अल्लाह पाक आपको बहुत ज्यादा हिम्मत दे और आपको नजर बद से भी बचाए और आपका साया ता क़यामत इसी तरह हमारे सरों पे कायम रखे। और ये हमारे घर में तो अलमहदी के बगैर गुजारा ही नहीं कि सुबह उठते ही लग जाता है और जब रात को सोने लगते तो बंद होता है। बहुत शुक्रिया। ओके जी, सबको सलाम और खुदा हाफिज़। Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I have been coming to Al-Mahdi since I was a kid, and I have experienced like what Al-Mahdi has done for me, and not just me, but like the rest of the youth, the elders, even the women. For Muharram we have 24/7 session programs. We have Shabadaris, and for Ramzan we have all 30 days through sessions of Quran and namaz. We have 5 times day prayers, and every Sunday we come together as a youth to learn more as a whole. And I think we should expand this community by giving them our support, because they have done so much for us, and I believe that we could do more for them. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We have gathered today in the meeting, but everyone's already said everything. But I've been here also, like Umber. I've also been here since day one, since I was born. I always came here, and Al-Mahdi has given me a lot of friends, given me knowledge, but most importantly, it came all from Maulana Sakhawat, who's been here also since day one. And without him, nothing would be possible like this. We do every Sunday. We usually come, try to gain knowledge as much as possible, and I just want to keep doing this further, keep on going. Thank you. अस्सलाम वालेकुम। मैं 21 साल से मौलाना के साथ हूँ। जो भी मेरी खिदमत हो सकती है मैं करता हूँ, और न्यू जर्सी में भी जो अल-महदी का वो है टीवी का, वो भी हैंडल करता हूँ उधर, और यहाँ पे भी जो होती है वो करता हूँ। जो मेरे से होगा मैं हाजिर हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम। अल-महदी माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त है। मौलाना साहब की तकरीर में सुनता हूँ, जब भी मियाँ साहब के साथ आता हूँ तो कुछ ना कुछ सीख के जाता हूँ, और माशाल्लाह अल्लाह ताला इसको कायम दायम रखे, और मैं बहुत खुश होता हूँ जब मैं यहाँ आता हूँ। तो जी अस्सलाम वालेकुम। मैं असल में कुछ गुजारिश ये पहले अर्ज़ किया है कि मैंने लोगों को नहीं बुलाया पर्पसली, क्योंकि एक तो रात को यहाँ मगरिब से फजर तक प्रोग्राम है शब बेदारी का, तो बहुत सारे बंदे जो हैं वो सब मेरी तरह जवान नहीं है ना, बूढ़े बहुत हैं। अब उनके लिए हिम्मत इतनी नहीं है बेचारों के लिए कि वो, अच्छा एक तो ये वजह थी। दूसरी वजह ये थी कि मेरा असल में कॉन्फ्रेंस बड़ी करने का इरादा था, मगर मेरे पास बिल्कुल इस दफ़ा गुंजाइश नहीं थी। पिछले साल कॉन्फ्रेंस की थी, $5000 लग गया था,
तो एक पैसा भी वसूल नहीं हुआ। तो मैंने ये सोचा कि भाई मैं बजाय $5,000 और उधार उठाऊं, बेहतर है मैं सिर्फ कॉन्फ्रेंस कर लूं कि ये कह सकूं कि कॉन्फ्रेंस इस साल भी हो गई है। असल में मैं माजरत चाहता हूं, मैंने बहुत सारे लोगों को तो खुद मना किया है कि आप मत आइएगा, क्योंकि फिर आप रात को जाग नहीं सकेंगे। इसलिए तो ये मकसद जो था सिर्फ ये था कि थोड़ी सी चीज़ें रिकॉर्ड हो जाएं। जैसे इतनी डिटेल से मैंने आज तक अल-महदी के प्रोजेक्ट को बयान ही नहीं किया कभी। तो बहुत सारे दुनिया में लोग बड़े पड़े हैं आपकी दुआ से, ये वजह है। इसमें आप दिल बर्दाश्ता ना हो। मेरी जो एक्सपेक्टेशन थी वो 30 थी, थोड़ी सी मेरी एक्सपेक्टेशन से लोग कम आए हैं। मेरे ख्याल में शायद 20-22 आ गए हैं, शायद तो 22-23 लोग आ गए हैं, तो 7 बंदे कम आए हैं। बस मैं चाह रहा था कि 30 बंदे हो जाएंगे, सेलेक्टिव लोगों को बुलाया था। इसको हम समअप करते हैं, 6 बजे पूरे ख़त्म कर देना है जैसे वादा किया था। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ अलहाज सैयद मोहम्मद असगर नकवी नजफ़ी साहब का, बहुत खूबसूरत उन्होंने कमेंट्स भी दिए। उसके बाद मैं शाहिद हुसैन मलिक साहब का बेहद शुक्रगुजार हूँ। इन्होंने हमेशा हमारे साथ कोऑपरेट भी किया है, हमेशा तामुन किया। अल्लाह ताला इनको भी जज़ाए खैर अजर जज़ील मरहमत फरमाए। हाजी चौधरी मोहम्मद रज़ाक गुजर साहब का भी मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। जब से ये हमारे साथ आए हैं, इनकी डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे हमारे साथ नेकियां हैं। अल्लाह करीम इनको जज़ाए खैर मरहमत फरमाए। मोहम्मद जुल्फ़िकार हुसैन साहब जो हैं, ये कम्युनिटी के बुज़ुर्ग हैं, इनका भी मैं शुक्रगुजार हूँ, इसलिए कि इन्होंने भी बहुत हमारे साथ तामुन किया है। बहुत सारे तामुन ऐसे हैं कि जो मेंशन भी नहीं कर सकते, मगर इन्होंने बहुत हमारे साथ तामुन किया है। मैं इनका शुक्रगुजार हूँ और अल्लाह इनको जज़ा भी दे, अल्लाह इनको सेहत भी दे, इनकी बेगम को भी अल्लाह सेहत अता फरमाए। राशिद ज़ैदी भी हमारे डे वन से हमारे मुआवनीन में हैं माशाअल्लाह, बहुत ही हमारे साथ ताउन किया है, डोनेशन भी देते रहे हैं हमेशा। ख़ास तौर पे इनके जो बेटे हैं और इनके भतीजे, ये बिल्कुल रोल मॉडल हैं। मीसम हमारी कम्युनिटी के लिए इस वक्त एक रोल मॉडल बच्चा है माशाअल्लाह, जो हमारे हाथों में ये पला है। बहुत ही तहज्जुद का ये पाबंद है, दुआएं इसको याद है, दुआएं इमाम ज़माना ये डेली पढ़ता है, दुआए फ़र्ज ये डेली पढ़ता है, कुरान ये डेली पढ़ता है, आशूरा की ज़ियारत पढ़ता है। ऐसे बच्चे बहुत कम हैं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। मैं बल्कि इनकरेज करना चाहूँगा उन बहन भाइयों को कि जिनके बच्चे संडे स्कूल में या अल-महदी सेंटर में नहीं आते, वो इसी तरीके से और भी जो बच्चे यहाँ बैठे हैं माशाल्लाह। गौहर काज़मी को मैं बड़ा अप्रिशिएट करूँगा, ये भी बहुत लायक और नेक बच्चा है, बहुत इन्होंने मेरी सपोर्ट की है। आप यकीन करें कि मेरा ख़र्चा अल-महदी टीवी का तकरीबन इन बच्चों की वजह से कम हो जाता है। कम से कम $2,000-3,000 तो इनकी वजह से मुझे देना ही नहीं पड़ता, इसलिए कि ये मुझसे कोई पैसा ज़ाहिर है ये इन्होंने क्या लेना है। कभी मैं इनको चाय के लिए दूँ, चाय तो खैर ये कम पीते हैं, जूस के लिए तो वो तक नहीं लेते ही। इसी तरह महदी हैं, खलीफा महदी हैं, अल्लाह ताला इनकी भी, खलीफा महदी हसन की भी ज़िंदगी दराज फरमाए माशाल्लाह। हमारे जो मुस्तफ़ा जो बच्चा है माशाल्लाह, देखिए अल-महदी सेंटर का असल में आज जो ये कॉन्फ्रेंस रखी गई है ये बिल्कुल कम रखी है। आपको इल्म है कि हुजूर ने जो कॉन्फ्रेंस रखी थी उसमें कितने लोग थे, आपको इल्म ही है, 40 लोग थे टोटल। 40 की मेरी एवरेज थी, 30 से 40 की। फिर मैंने सोचा नहीं 30 ही बहुत है, चले 20, 22, 25 भी जो आ गए हैं यही काफ़ी है। मकसद आज का ये था कि थोड़ा सा लोगों को बताया जाए, जो बच्चे अल-महदी सेंटर आते हैं और जो नहीं आते उनमें ह्यूज डिफरेंस है। तो अपने बच्चों को अल-महदी सेंटर में ले आए। ये खलीफा साहब बैठे हुए हैं, अल्लाह ताला इन्हें भी जज़ा दे, बड़े हमारे मुआमिन हैं। खलीफा नफीसुल हसन, इनकी भी बहुत मुआवनत है हमारे साथ, खामोश खिदमत गुजार हैं। इनके बेटे रज़न हैं, मेरे पास कुरान ख़त्म किया था और मुझे आज भी याद है कि इनकी बेगम साहिबा, ऊपर मेरा कमरा होता था, कमरा उन्होंने नाक किया हमारी भाभी साहिबा ने, और बहुत बड़ा कैश रकम बहुत बड़ी उन्होंने मुझे दी। उन्होंने कहा कि मैं तवक्को नहीं रखती थी कि ब्रुकलिन के अंदर मेरा बच्चा इतनी जल्दी कुरान पढ़ जाएगा। और माशाल्लाह वो जो बच्चे मेरे पास कुरान पढ़ चुके हैं या सैयद साहब के पास, उनकी एक ब्यूटी ये है कि वो तजवीद के साथ पढ़ चुके हैं, वो सही कुरान पढ़ेंगे। यानी ये वो चीज़ है जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ और सेमिनरीज़ में आपको नहीं मिलेगी,
मगर हम बिल्कुल फ्री ऑफ कास्ट दे रहे हैं। एक तो ये हदफ था। दूसरा, जो हमारे भाई बहन सेंटर नहीं आते वो आएँ, या जो लेट आते हैं वो वक्त पे तशरीफ़ लाएं, या जो वॉलंटियर नहीं बनते हैं वो वॉलंटियर बने। पैसे से ज़्यादा हमें वॉलंटियर की भी ज़रूरत है, इसलिए कि 18 सालों में एक एजाज़ मुझे ही हासिल है, अभी भी झाड़ू देने की जिम्मेदारी मेरी है, अभी तक भी। ये मतलब मैं चाहता हूँ थोड़ी सी जिम्मेदारियाँ लोग भी लें। सवाब ये जाहिद का मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ, ये सैयद जाहिद हुसैन नकवी जो बैठा, ये बच्चा हमारा, ये भी देखिए हमारे पास ही पढ़ा है, अब ये झाड़ू देता है अल्हम्दुलिल्लाह, ये मेरा असिस्टेंट बन गया है। अगर ये कहीं चला जाए तो मैं ये चाहता हूँ जवान बच्चे जो हैं, जैसे ख़ुद खलीफा मेहदी हसन हैं, रज़ा हैं, मुबशर जैदी हैं, उमैर हैं मिसाल के तौर पर, क्या नाम है उनका, अली अहमद के फरजंद शाहजेब रिजवी हैं, कंबर हैं, मुस्तफ़ा हैं, मीसम है। अब ये जो बच्चे हैं ये सारे आकर जिम्मेदारियां संभालें। इसलिए भी मैंने बूढ़ों को नहीं बुलाया कि बूढ़े थक चुके हैं बेचारे, तो मैं उनको नहीं चाहता हूँ मजीद थकाऊं, मैं चाहता हूँ उनको रिलैक्स किया जाए कि भाई वो प्रोग्राम में आए बेशक, मगर उनको तो एक वजह ये भी थी, उसमें इंशाल्लाह मुझे यकीन है जो यूथ की इंटरेस्ट है मैं समझता हूँ वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये अली असद बैठा हुआ है, ये हमारा अजीज़ है, इसने 2 दिन में टीवी का पूरा काम सीख लिया, क्योंकि ये बच्चों की जो एनर्जी होती है, हम जो चीज़ शायद 10 महीने में नहीं सीखेंगे, ये बच्चे 10 दिन में सीख लेंगे। तो इनकी मैं आज एक हदफ ये भी था कि ये जो जवान बच्चे हैं इनके हाथ में हैंड ओवर किया जाए सेंटर को, सरपरस्ती ऊपर हम ही रखेंगे, यानी साइन वाइन सब हम ही करेंगे ऊपर। इनको कम से कम, जैसे बहुत सारे बॉक्सेस हैं, हमें शिकायत मौसूल होती हैं, हमने रखवाए हुए हैं, वो बॉक्सेस में से पैसे कोई निकाल के नहीं ले आता। अब ये कितनी अफसोस की बात है। तो इन जवानों के अगर जिम्मे छोटी छोटी जिम्मेदारियां लगा दी जाए। एक असल हदफ ये था, ग्रैंड अगर फंड रेजिंग करना होता तो आपकी दुआ से, आपको पता है कि मैं अगर कॉल दूं तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी ऐसा होगा जो आसानी से नहीं आएगा, वरना फिर मैं पूरा साल उसे देख लूँगा। आपको पता है, इसलिए मैं अल्लाह के हुक्म से मैं अगर करूं तो यहाँ पर 1000 बंदा भी बुला सकता हूँ। आप सामने आपको याद होगा, मैं 1000 बंदा भी बुला सकता हूँ, और 1000 बंदे से $1000 भी कह सकता हूँ, इतनी मेरी अप्रोच है। मगर उससे ज़्यादा मुझे थोड़ी ऑर्गेनाइजेशन में मदद चाहिए। जैसे हमारे बच्चे जवान आगे आ जाएं, दरवाज़ा खोलना, दरवाज़ा बंद करना, सफाई करना, कॉल्स करनी, ईमेल्स करनी, मैसेजेस करने, ये चीज़ें को हमें ज़्यादा ज़रूरत है। उससे डोनेशन बहुत ज़्यादा आ जाएगा। आपको याद होगा जितना डोनेशन की यहाँ कमी होती थी जब हम पे ऑफ कर रहे थे, मैं एक कॉल करता था, बंदा कहता था मैं 20,000 दे रहा हूँ, मैं दूसरी कॉल करता था, बंदा कहता था मैं 20,000 दे रहा हूँ। पैसा आ सकता है, हमें ज़्यादा चाहिए कि ऑर्गेनाइजेशन हो। जानबूझ के हमने लोगों को कम बुलाया है, क्योंकि उमूमन जब लोगों को बुलाते हैं तो फिर वो जो असल बात कहनी होती है वो कह ही नहीं सकते। तो इसलिए इंशाल्लाह अगले साल जो कॉन्फ्रेंस होगी वो होगी भी किसी रेस्टोरेंट में, किसी होटल में, माफ़ कीजिएगा, होटल में होगी, बहुत बड़े होटल में होगी, और इंशाल्लाह बेहतरीन होगी। और उसमें हम कहेंगे जो भी आएगा कॉन्फ्रेंस में $1000 लेकर आएगा, तो इंशाल्लाह उसको हम बिल्कुल, फिर आप देखिएगा उसके बाद हमारा सेंटर आगे बढ़ेगा। मैं तो 10 साल मेहदी कायम कर सकता हूँ, आप यकीन करें। मैं तो एक अलमेहदी में फंस गया हूँ, मैं तो 10 कायम कर सकता हूँ। अल्लाह ने मुझे बड़ी एनर्जी दी। इसी से आप अंदाज़ा लगा लें कि मैं, खुदा इसको अपनी तारीफ़ में शुमार न करे, अमसला से किफ़ायत तक की शरह लिखना, ये मैं समझता हूँ कि सारे उर्दू ज़बान भी लग जाएं तो नहीं लिख सकते। मैंने लिख भी दी है, प्रूफ रीडिंग भी हो गई है, छप भी रही है, और लोग मान ही नहीं रहे कि ये एक बंदा काम कर सकता ही नहीं है। तो अल्लाह का लाख शुक्र है, मेरे अंदर बड़ी हिम्मत है, मैं बड़ा हिम्मत वाला हूँ, काम कर सकता हूँ, करूँगा। आपने ये देखा, जो बच्चों ने आपको, ये 2-4 बच्चों ने बात की, इसका मतलब ये कि बच्चों पर अलमेहदी सेंटर का एक असर है। तो मैं ये चाहता हूँ कि इसमें आप जैसे जो बुजुर्ग हैं 2-4 जो आज आए हैं, आप हमें इसमें थोड़ी सी मदद करें, इसमें हमारी थोड़ी हेल्प करें, ताकि हम इन बच्चों के लिए बाकायदा हौज़ा, मैंने यहाँ हौज़ा कायम किया था, वो सस्पेंड करना पड़ा, इसलिए कि मुझे अपनी रोटी कमाने के लिए भागना पड़ता है। तो जब मैं खुद रोटी जब कैप्टन ही चला जाएगा तो फिर टीम कैसे आगे बढ़ेगी। इसलिए जैसे खुम्स है मसलन, आपके जानने वाले बहुत लोग हैं जो, फिर हमारे पास तो सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि हम वकील मुतलक हैं मराजे के। मराजे ने हमारे बारे में कहा है कि आप सारा खुम्स इनको दे दें, ये जाने और हम जाने।
तो इसलिए मेहरबानी करके थोड़ा सा इस जो कम्युनिकेशंस हैं, ये जो समझ लें कि रिकॉर्डिंग हुई है, इसको हम आगे बढ़ाएंगे और ज़रा हम मूवमेंट शुरू करेंगे। ये हमारा आज का जो इज्तिमा था इमाम महदी कॉन्फ्रेंस, ये कोई आखिरी नहीं है, ये बिस्मिल्लाह है। हमने कुछ डोनेशन करना है, रमज़ान में हम डोनेशन करेंगे। एक तो हमारे उधार है, कर्ज है, 40,000 एक बिरादर मोमिन का मैंने न्यूयॉर्क में देना, 10,000 मैंने दूसरे बिरादर मोमिन का न्यूयॉर्क में देना है, 10,000 मैंने एक अपने शागिर्द का देना है, सईद अतीक से मैंने 10,000 लेकर लगाया हुआ है। तकरीबन कोई 70-80 हज़ार तो हमारा यही कर्जा है, मगर इंशाअल्लाह मेरा ईमान है जिस अल्लाह ने ये पैसे दिए हैं वो अल्लाह वो भी देगा। इसमें हमारी जो मुराद थी वो ये थी कि आज हम ज़रा ओपनिंग कर लें, बिस्मिल्लाह कर लें, इंशाअल्लाह बड़ा ग्रैंड फंड रेजिंग भी करेंगे। इस जगह को डबल भी करना है, साथ वाली बिल्डिंग भी ले सकते हैं, इसके अलावा बड़ी बिल्डिंग भी ले सकते हैं। इसलिए हमने इसको अभी तक मस्जिद का दर्जा नहीं दिया कि अगर ये बेचकर हमें बड़ी जगह लेनी पड़े तो मस्जिद बेचकर नहीं ले सकते। बहरहाल आप फिक्र न करें, ये जो प्रोजेक्ट है ये भी बढ़ेगा, टीवी भी इंशाल्लाह चलता रहेगा, हौज़ा भी चलेगा। आज का हदफ ये था कि हम चाहते हैं संडे स्कूल को ज़रा रीऑर्गेनाइज करें। इसी तरीके से हम चाहते हैं हौज़े को जो सेमिनरी क्लासेस हैं बच्चों के लिए, जवानों के लिए, ये बाकायदा हम शुरू कर दें। अगरचे 1 इन अ वीक ही क्यों ना हो या 2 क्लासेस इन अ वीक क्यों ना हो, इससे भी बहुत। अब आपके सामने माशाल्लाह ये बच्चे पार्ट टाइम पढ़े हैं, फुल टाइम नहीं पढ़े हैं, मगर हमारे अलमैदी सेंटर के जो बच्चे हैं, मुझे शेख फाजिल सैलानी ने कहा कि आपके अलमैदी वाले जब बच्चे आते हैं उनके सलाम से पता चलता है कि सखावत हुसैन का शागिर्द आ गया। वो जब सलाम करते हैं तो इतने अदब से वो सलाम करते हैं और सही अरबी से कि हम या कुरान का भी पढ़ना हो, कोई अगर कुरान सही पढ़ रहा हो बहुत टॉप का, तो मुझे कई इमाम बारगाह वालों ने कहा कि हमारी नज़र जाती है कि मौलाना सखावत का शागिर्द पढ़ रहा होगा, इसलिए कि कुरान ठीक पढ़ रहा है। तो एक हमारी आइडेंटिटी बन गई है। मैं आपका बेहद शुक्रगुजार हूँ, मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान साहब का भी मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ, और ये मोहम्मद अली ख़ान साहब का भी शुक्रगुजार हूँ, चौधरी मोहम्मद अशरफ साहब का भी शुक्रगुजार हूँ, और हमारे अब्दुल अलीम ख़ान का भी, सजाद जाफरी का भी, मियाँ मंजूर साहब का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ। और बाकी तो सबके मैं शुक्रिया अदा कर चुका हूँ। 6 क्योंकि बज गए हैं, लिहाजा मैं आपके शुक्रिया के साथ इस कॉन्फ्रेंस को इस उम्मीद पर ख़त्म करता हूँ, एंड करता हूँ कि अगले साल शाबान में जब ये कॉन्फ्रेंस हो, इंशाअल्लाह हौज़ा भी, यूथ का हौज़ा इंग्लिश वाला, वो इस्टेब्लिश हो चुका हो, री इस्टेब्लिश हो चुका हो, और इसी तरीके से इंशाअल्लाह साथ वाली बिल्डिंग भी हम ख़रीद चुके हों, और अल कुरान सेंटर भी ख़रीदा जा चुका हो, इमाम बारगाह भी इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है अगले शाबान तक ये तीनों प्रोजेक्ट, फिर हम एक ग्रैंड कॉन्फ्रेंस करेंगे 1000 बंदे की, और 1000 बंदे से कहेंगे कि $1000 ले आइए, उनमें से पहले आप ही बंदे हो जाइए, अभी से ये अहद कर लीजिए कि अगले साल आना है और $1000 भी लेकर आना है। बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने डोनेशन दिया है। मलिक साहब ने मेहरबानी फरमाई है, बड़ा शुक्रगुजार हूँ, और हमारे चौधरी मोहम्मद अशरफ साहब ने, चौधरी मोहम्मद रज़ा गुजर साहब ने, और सिस्टर हमारी जो लाइन पे थी आबदा हुसैन, ये हमारी बड़ी मुआविन है, अल्लाह इनको जज़ाए खैर दे। हमेशा ये जब इनको पता चलता है कि हम ज़रा परेशानी में हैं तो ये भी मदद फरमाती हैं, इनका भी मैं शुक्रगुजार हूँ। राशिद ज़हरी साहब ने जो कमिटमेंट की है इसके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ, पहले भी उन्होंने बहुत मेहरबानी की है। मोहम्मद जुल्फ़िकार हुसैन साहब का भी, खलीफा नफीसुल हसन साहब का भी बेहद शुक्रगुजार हूँ। मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान, इन्होंने हमेशा अपना खुम्स दिया है। अगर आप खुम्स की मूवमेंट ही चला दें, आज इमाम ज़माना की शब आ रही है, आज से आप ये अहद कर लें कि हम अपने 1 से 2, 2 से 4, 4 से 5 दोस्तों की तरफ से खुम्स ला के देंगे तो मेरे ख्याल में इसी से ही हमारा बड़ा काम हो सकता है। थोड़ा सा हम ढीले हो गए हैं। आज ये जो कॉन्फ्रेंस थी, ये सिर्फ सबसे पहले अपने आप को स्क्रू जो है उसको ज़रा टाइट करने के लिए और अपने भाई बहनों के लिए, मुझे यकीन है कि आज की कॉन्फ्रेंस के बहुत मुस्बत असरात होंगे और इंशाअल्लाह फ्यूचर में हम बहुत कामयाब होंगे। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर मरहमत फरमाए। बहुत बहुत मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। अजरुकुम अल्लाह। मीसम से कहूँगा कि वो दुआए इमाम ज़माना के साथ एंड कर दें इस कॉन्फ्रेंस का। जो ऑनलाइन भी देख सुन रहे हैं,
जिन्होंने वेल विशिंग के मैसेजेस यकीनन भेजे होंगे, फ़ोन में देख नहीं सका हूँ, उनका भी मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ। हाजी सलामत अली का भी मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज हमारे लिए एहतमाम किया है इफ्तार का भी, और नासिर का भी ख़ास तौर पे ये नए हमारे पास आए। أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على